है। अच्छा, दूसरी चीज, अच्छा, चार चार सुन्नत छोड़ दी ईशा की, चार फर्ज आपने पढ़ी, फिर दो सुन्नत मौक़दा है वो आप नहीं छोड़ सकते, दो नफिल। अच्छा, सुन्नत के बाद नफिल का दर्जा आता है। नफिल ये है कि अगर आपने अदा की तो आपको एक्स्ट्रा सवाब है, नहीं अदा और एक्स्ट्रा सवाब भी, और क़यामत के दिन फिर वही बात कि आपके फराइज में वो बराबर की जाएंगी। अगर कोई कमी बेशी है, कोई नमाज अल्लाह ने कबूल ही नहीं करी, आपने सही अदा नहीं करी, आपको पता नहीं था, फासिद हो गई नमाज किसी वजह से, तो आपकी सुन्नत और नफिल से अल्लाह बराबर करेंगे। तो इस वजह से नफिल का दर्जा कम जरूर है, लेकिन क़यामत में बहुत फायदा देने वाला है। ठीक है, तो नफिल नमाज हो गई, चार सुन्नत, चार फर्ज, दो सुन्नत, दो नफिल, फिर उसके बाद तीन वितर। वितर वाजिब है, ठीक है, और उसके बाद की जो दो नफिल है फिर वो जाहिर नफिल है। ठीक है, तो वितर वाजिब है, फर्ज के बाद वाजिब का दर्जा होता है। अच्छा, अब आपको ये चीज समझ में आ गई ना। अब आप देखें किस किस के क्या दर्जे हैं। पहले फर्ज आ गया, फिर वाजिब आ गया, फिर सुन्नत मौक़दा, फिर सुन्नत गैर मौक़दा, फिर उसके बाद नफिल, फिर उसके बाद आते हैं मुस्तहबात। मुस्तहबात क्या चीज होती है कि जो आपने एक्स्ट्रा नमाजें पढ़ी ना, नवाफिल, जैसे हम जागने की रातों में पढ़ लेते हैं, वैसे ही एक्स्ट्रा जो हम नवाफिल पढ़ लेते हैं, ये नवाफिल मुस्तहबात में से आते हैं। ये अल्लाह को बहुत पसंदीदा है। अगर अल्लाह के पसंदीदा बंदों में किसी को शामिल होना है तो फिर वो मुस्तहबात अदा करना शुरू कर दे। और एक और चीज बताई जाती है कि जिसको मुस्तहबात अदा करने की आदत होती है उसके नवाफिल कभी नहीं छूटते। जिसको नवाफिल अदा करने की आदत होती है उसके सुन्नत गैर मौक़दा नहीं छूटते। जिसको सुन्नत गैर मौक़दा छोड़ने की आदत पड़ जाए फिर उसके सुन्नत गैर मौक़दा छूटना शुरू हो जाते हैं। और जिसको सुन्नत मौक़दा छोड़ने की आदत पड़ जाए ना, तो फिर उसके फराइज और वाजिबात भी छूटना शुरू हो जाते हैं। तो इस वजह से इस ये जो अल्लाह ने बनाया है ना निज़ाम, इसको पकड़ के चलना चाहिए ताकि फराइज ना छूटे इंसान के। ठीक है, अब ये तो बात हो गई नमाज की। अब बात करते हैं कुरान की। कुरान किस दर्जे में आता है? फर्ज में आता है, वाजिब में आता है, सुन्नत मौक़दा में, गैर मौक़दा में, या नफिल में, या मुस्तहबात में? कुरान किस दर्जे में आता है? आपको ना जब ये दर्जे पता होंगे ना कि हम ये काम कर रहे हैं, इसका ये दर्जा है, तो फिर इंसान को पता चलता है हाँ ये मुझे करना है, छोड़ भी सकती हूँ, नहीं भी छोड़ सकती। ठीक है, अब कुरान किस दर्जे में आता है तजवीद के साथ सीखना? कुरान जो है वो वाजिबात में से है। और वाजिबात में से होने का मतलब ये है कि क़यामत के दिन इसका हिसाब किताब होगा कि तुमने सही कुरान सीखा, सिखाया, दूसरों को इसकी तरगीब की या नहीं की। कहीं तुम्हारे औलादें वो तो नहीं रह गई तजवीद से कुरान सीखने से, कहीं तुम्हारे रिश्तेदार, कहीं तुम्हारे मिलने वाले अगर वो नहीं पढ़ रहे थे, या तुमने उनको नहीं सिखाया, क्या बाद में तुम्हें समझ जब आई तो तुमने उनको तरगीब की कि कम से कम इसको अपनी जिंदगी में जरूर ठीक करना है, इसको अपनी जिंदगी में जरूर ठीक करना है, क्योंकि कुरान वाजिबात में से है। ठीक है, कुरान का सही अदायगी का सीखना और सिखाना ये वाजिबात में से है। ठीक है, तो ये हैं कुछ दर्जे जिसको अगर जहन में रखेंगे तो फिर आपको, अगर आप सीख रहे हैं ना, तो एक तबलीग वाला माइंड भी जहन में रखे, क्योंकि ये भी इस्लाम का पार्ट है। जो सीखा, लोग कहते हैं अब हम तो आलिम नहीं है, हम किसी को कैसे बताएं, हम तो मुफ्ती नहीं है, और या तो वो आलिम मुफ्ती नहीं होते और वो बातें करते हैं, वो फतवे देते हैं, तो उस लेवल पे जाने के बजाय क्यों ना हम जो वाजिबात हैं उनको पकड़े, और जो फराइज हैं और उनको पकड़े, और फिर हम उनको प्यार मोहब्बत से ये समझाएं कि भाई अपने जिंदगी में अल्लाह के पास मुलाकात से पहले इस चीज को जरूर सही कर लो। एक नमाज का सवाल होगा, एक कुरान का सवाल होगा, तो ये दो चीजें तो कम से कम इंसान की सही निकले, तो वो फिर कहीं ना कहीं किसी दर्जे में अल्लाह से मुलाकात के किसी ना किसी काबिल तो रहे ना। तो क्योंकि जब हम खुद समझेंगे इसकी अहमियत को, खुद समझेंगे, खुद सीखेंगे, तो फिर हम आगे भी ज़ाहिर है फिक्र करेंगे बताने की, समझाने की, उन रास्तों को फिर अल्लाह आसान भी करते हैं, वक्त में देखे बरकत भी देते हैं। अब आप लोग भी सब टाइम निकाल के आ ही रहे ना कहीं से, किसी तरीके से। हर आदमी बिजी है लेकिन आप मैनेज कर रहे हैं ना, आप आके बैठ रहे हैं, सीख रहे हैं, क्योंकि क्योंकि देखिए फिर अल्लाह ना उसको आसान बना देता है। फिर इंसान को पता चल जाता है कि मुझे अपने इस टाइम में कोई काम नहीं रखना है, उसको आगे पीछे करना है, इल्ला ये कि कोई बहुत जरूरी मेरी अपॉइंटमेंट है, या बहुत जरूरी मुझे जाना पड़ गया, या कोई काम ऐसा हो गया, कोई बीमारी ऐसी आ गई। अदरवाइज आपको ना अल्लाह आसान बना देते हैं चीजों को आगे पीछे करके उस टाइम को मैनेज करना। और अगर हमारी फिक्र नहीं होती ना, फिर अल्लाह उसको इतना मुश्किल बना देते हैं कि पता नहीं, शैतान 10 काम आपके जहन में डालेगा, नहीं ये इसी वक्त ही होने के हैं, इसी वक्त ही करने हैं आपने। तो अल्लाह से दुआ भी बहुत मांगा करें कि अल्लाह हर चीज को जो है ना वो आसान बना दे आपके लिए। अच्छा, अब यहाँ से आप ये देखिए, एक सेकंड देखें, अब यहाँ से आप ये देखिए, इसमें पहला जो चैप्टर है वो है हरूफ तहज्जी का, अलिफ से लेके या तक, जो हमने सीखा मखारिज के साथ। ठीक है, बेतरतीब मखारिज हरूफ की मश्क।
ठीक है। या ये पहला और दूसरा जो है ये तो मखारिज के बारे में, इसको हम जल्दी पढ़ के निकल जाएंगे क्योंकि हम ऑलरेडी कायदे में कर चुके हैं मखारिज। ठीक है, तो 1 2 और ये 4 ये मखारिज हैं। ठीक है, इसमें कुछ चीजें मिसिंग हैं जो हमने नहीं पढ़ी हैं, वो मैं आपको इसमें से थोड़ा सरसरी सा बताऊंगी कि क्या चीजें नहीं पढ़ी हैं। अच्छा, हरकत आपने पढ़ लिए। हरकत क्या होता है? जेर जबर पेश की अदायगी कैसे करते हैं। ठीक है, ये आपने पढ़ लिया है। हम सरसरी सा इसको सिर्फ देखेंगे ताकि आपको पढ़ाने के तरीके के हिसाब से समझ में आ जाए। कभी किसी को पढ़ाना पड़े और जिंदगी में ढूंढे जरूर कि हम किसको पढ़ा सकते हैं, हम किसको लेके बैठे हैं, चाहे पोता पोती हो, चाहे नवासा नवासी हो, चाहे कोई घर की मासी हो, चाहे कोई कोई भी मिलने जुलने वाला, मोहल्ले के कोई बच्चे, रिश्तेदारों के बच्चे, किसी को ऑनलाइन में ले ले, ला मैं तुम्हारा कुरान सही करा दूं। तो आपको जब पूरे तरीके से कायदा अच्छे से समझा हुआ है, पढ़ा हुआ है, आपने ये वाली किताब अच्छे से पढ़ी हुई है, तो कुरान तो आप पढ़ते ही रहेंगे, लेकिन आप साथ में थोड़ा सा हक भी अदा करते जाएं कि भाई मैंने कम से कम सदका जारिया अपने लिए बना लिया, किसी ना किसी को खुद सीखा और आगे सिखा दिया। क्योंकि देखिए कुरान की हदीस है कि अल्लाह के नजदीक सबसे बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। तो हमारे नजर में तो बेहतरीन शख्स दूसरे हो जाते हैं ना, जो तरक्की के किस मुकाम पे चले गए, लेकिन हमको आखिरत के हिसाब से देखें तो सबसे बेहतरीन शख्स अल्लाह कह रहा है वो है जो कुरान को सीखता है और सिखाता है। तो आप और मैं, सही है, अल्लाह की नजर में शायद सबसे बेहतरीन है इस वक्त कि हम कुरान सीख रहे हैं और सिखा रहे हैं। तो हम हमेशा दुआ मांगनी चाहिए अपने मरने तक, अल्लाह कुरान के सीखने और सिखाने वालों में रखे, किसी ना किसी को किसी ना किसी लेवल पे जाके ना जरूर कुरान सिखाते रहे। तनवीन आपने पढ़ ली है। तनवीन क्या होती है कि दो जबर दो जेर और पेश। ठीक है, नून तनवीन, ये चीज आपने नहीं पढ़ी है कि नून तनवीन तजदीद और जज्म। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा हम देखेंगे। हुरूफ मद्दा आप पढ़ चुके हैं, हुरूफ लीन आप पढ़ चुके हैं, हमजा और अलिफ का फर्क आप पढ़ चुके हैं कि कहाँ हमजा होता है, लेकिन ये थोड़ा सा हम देखेंगे। ठीक है, हुरूफ कलकला और हुरूफ सफीरिया की अदायगी, इसको थोड़ा सा हम देखेंगे। मोटे पढ़ने वाले टोटल हुरूफ कितने हैं? हमने 7 पढ़े हैं हमेशा, तो इसकी थोड़ी सी तफसील देखेंगे कि ये 10 कौन कौन से हैं। ठीक है, अलिफ और लाम के मोटा और बारीक पढ़ने का कायदा ये आपको पता है, लेकिन इसको थोड़ा सा देखेंगे। रा का मोटा और बारीक पढ़ने का कायदा ये उस दिन हमने सीखा था कि कहाँ रा को हमें मोटा पढ़ना होता है, कहाँ बारीक पढ़ना होता है। अगर रा पे कोई निशान ही नहीं है तो कैसे डिसाइड करेंगे कि रा को मोटा पढ़ना है या बारीक पढ़ना है। ठीक है, मिलती जुलती आवाज वाले हुरूफ कौन से हैं, क्योंकि ये जो है ना ये हराम गलतियों में से आता है। मिलती जुलती जो आवाजें हैं उनको, उनका फर्क अच्छे तरीके से अलहदा अलहदा वाजे करना। ठीक है, तो ये मिलती जुलती आवाजों वाले फर्क वाले हुरूफों को पढ़ेंगे। मद यानी खींच कर पढ़ने के कायदे, जैसे कि बड़े मद को कितना खींचना है, छोटे को कितना खींचना है, मद्दा को कितना खींचना है, खड़ी जबर को कितना खींचना है, इसको एक दफा देखेंगे। शद की अदायगी और उसके मश्क। ठीक है, शद की अदायगी अल्हम्दुलिल्लाह कायदे में बहुत अच्छे से बताई गई है। शद के साथ शद आ जाए तो कैसे अदा करना है, शद के साथ मद्दा या मद आ जाए तो कैसे अदा करना है, ये सब आप पढ़ चुके हैं। इसको सिर्फ हम एक नजर देखेंगे। ये आपने नहीं पढ़ा है, हुरूफ शमसी और हुरूफ कमरी कौन से लफ्ज होते हैं, ये हम इसमें से देखेंगे। ठीक है, गुन्ना यानी गुनगुनी आवाज में पढ़ने का तरीका। गुनगुनी आवाज कौन सी आवाज होती है? ये मीम पे तजदीद या नून पे तजदीद आ जाए ना, तो जब हम गुन्ना अदा करते हैं उसको हम देखेंगे, उसके कायदे क्या हैं। नून साकिन और तनवीन के 4 हाल होते हैं, इसको हम देखेंगे। ये आपने कायदे में नहीं पढ़ा है। मीम साकिन के 3 हाल। ठीक है, मीम साकिन होता है तो क्या किस तरह पढ़ा जाता है, क्योंकि अभी आपने मीम तो पढ़ा है, लेकिन मीम के क्या क्या रूल्स हैं वो हम यहाँ से पढ़ेंगे। ठीक है, रूमुज औकाफ ठहरने वाली जगहें जो कुरान में आती हैं, कहाँ ठहरना है कहाँ नहीं ठहरना है। ठीक है, इसको पढ़ेंगे। हुरूफ मौकूफ आलिया, ये और ये सेम चीज है। ठीक है, इसको पढ़ेंगे। हुरूफ मुक़त्तआत की अदायगी ये हमने कायदे में सीखी थी, और हुरूफ मुक़त्तआत की अदायगी हमने थोड़ा ये जो तजदीद वाला पढ़ा है कि मद आता है तो किस तरह अदा करना है उसमें भी सीखी है, लेकिन इसको एक दफा देख लेंगे। काफी सारी चीजें आपकी हुई हुई हैं, सिर्फ थोड़ी सी चीजें ऐसी हैं जो कायदे के अंदर उन्होंने बताई नहीं है, क्योंकि कायदा बेसिकली बच्चे पढ़ते हैं ना, सिखाने वाले तो नहीं पढ़ रहे होते। तो उसमें उन्होंने कुछ रूल जो उनको लगता है कि वो बच्चों के लेवल के नहीं है, वो उन्होंने वहां से हटा दिए ताकि बच्चे बस डायरेक्ट कुरान पे आए और पढ़ना शुरू कर दें। ठीक है, अलामात और बाद जरूरी फवाइद। जायद अलिफ, अच्छा कुछ कुरान के अंदर जायद अलिफ भी होते हैं। जायद अलिफ का मतलब अलिफ लिखा है लेकिन उस अलिफ को पढ़ा नहीं जाता, रस्मुल खत में लिखा जाता है लेकिन उसको पढ़ा नहीं जाता, तो उसको मद्दा नहीं समझना है। जिस लफ्ज के साथ अलिफ आता है हमें पता है वो मद्दा है। तो कुछ अलिफ ऐसे भी हैं जो जायद है, वो एक्स्ट्रा लिखे हुए हैं। ठीक है, उनको हम मद्दा समझ के नहीं पढ़ेंगे, उसके सारे अल्फाज
सजदा तिलावत क्या है, ठीक है। आदाब तिलावत, तिलावत करने के क्या आदाब हैं, किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए, मुख्तलिफ आयात की वजूहात, मखारिज, ये तारीफ, होठ से निकलने की जगह, मत के कायदे, ठीक है। ये कुछ चीज़ें हैं जो हम कुरान के साथ साथ इंशाल्लाह अगले हफ्ते से शुरू करेंगे। आज मैं आपको एक नया रूल करवा देती हूँ जो आपने उसमें नहीं किया है। जो अभी नुसरत बाजी पढ़ रही थी, तो जो रूल आया था ना, वो रूल हम अभी सीख लेते हैं। देखिए, नून साकिन और तनवीन के चार हाल हैं। देखिए, आपको ये तो पता है कि नून साकिन और तनवीन एक ही, उसका रूल एक ही है, लिखने का तरीका डिफरेंट है। तनवीन क्या चीज होती है, जिसपे दो जबर, दो जेर और दो पेश लगे हुए होते हैं, ठीक है। और नून साकिन क्या होता है, जिसपे नून साकिन का निशान होता है। जैसे कि ये देखें, आपको मेरी स्क्रीन नजर आ रही है ना। जी नजर आ रही है। देखें, ये नून साकिन है, ठीक है, ऐसे लिखा हुआ है, लेकिन हम क्योंकि आगे हुरूफ हल्की नहीं आ रहा, तो हम कैसे पढ़ेंगे, ओ सा। नून के ऊपर साकिन का निशान है, तो नून के साकिन को हम जो है वो नाक में आवाज लेके जाएंगे। लेकिन यही सेम रूल हम कहाँ अप्लाई करते हैं, तनवीन पे भी अप्लाई करते हैं। तनवीन का कोई लफ्ज नजर आ जाए, ये रहा। देखें, नेम, आगे हरूफ हल्की नहीं था, तो हमने यहाँ पर तनवीन, ठीक है। तो तनवीन और ये नून साकिन सेम चीज होती है, लिखने के तरीके अलग है, मगर सेम चीज का मतलब रूल सेम अप्लाई होता है। जो इस पे अप्लाई कर रहे हैं कि नून साकिन के बाद हरूफ हल्की होगा तो नहीं खींचना है, हरूफ हल्की नहीं हुआ तो खींचना है। नून साकिन का रूल और तनवीन का रूल सेम होता है, ठीक है। अच्छा, अब ये बात तो क्लियर हो गई कि नून साकिन क्या होता है और तनवीन क्या होता है, ठीक है। चार हाल हैं, ये बता रहे हैं, उनके चार हाल हैं नून साकिन और तनवीन के। क्या चार हाल हैं, ये देखिए। एक तो होता है इजहार करना। आपको पता है इजहार कब करते हैं, याद है किसी को इजहार कब करते हैं, और इजहार क्या होता है। माइक लेके बताएं अगर किसी को याद है कि इजहार क्या होता है। नहीं याद है। जब आगे हुरूफ हल्की होता है तो वो इजहार करते हैं। हाँ बिल्कुल, जब भी आगे हुरूफ हल्की होता है, और हुरूफ हल्की क्या है, हा, एक मिनट हमजा जी, हा, हमजा, आइन, हा, और गाइन, वाइन खा। खा। ये छह हुरूफ कहलाते हैं हुरूफ हल्की। ये जब भी तनवीन या नून साकिन के बाद आते हैं, तो हम क्या करते हैं, हम इजहार करते हैं। यानी इजहार का मतलब आवाज को जाहिर कर देते हैं, और जाहिर करने का मतलब हम नाक पे नहीं छुपाते आवाज को, यानी कि हम गुन्ना अदा नहीं करते। बात समझ आई। जी जी आप समझ। देखें, यहाँ पे इजहार की डेफिनेशन। ये किताब बहुत खूबसूरत किताब है, इसका नाम है आसान तजवीद। ये हमेशा अपने साथ रखिएगा, ताकि कभी तजवीद पढ़ के फारिग हो जाए, कुछ भूल जाए, किसी को पढ़ा रहे, हमेशा इस किताब को ऑनलाइन मौजूद है, खोले, खोल के उस रूल को देख लीजिए, ठीक है। नून साकिन या तनवीन, अब आपको ये समझ में आ गया नून साकिन क्या होता है, नून पे साकिन का निशान होता है, ठीक है। नून साकिन का मतलब नून पे साकिन का निशान। और तनवीन क्या होती है, कि कोई भी लफ्ज लिखा हुआ है, जैसे कि बा लिखा हुआ है, देखो, ठीक है, बा लिखा या ता लिखा हुआ है, ठीक है, और उस पे दो जबर, दो जेर या दो पेश लगे होंगे, तो उसको कहते हैं तनवीन। तो ये होती है नून साकिन और ये होती है तनवीन, ठीक है। अब तनवीन, नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ हल्की, हुरूफ हल्की कौन से हो गए, यही छह लेटर, हा, हमजा, आइन, हा, गईन, हा, में से कोई हुरूफ हो तो इजहार होगा। यानी कि आवाज को हम नाक में नहीं ले जाएंगे, ये जो हम ले जाते हैं ना आवाज नाक में, वो नहीं ले जाएंगे। नहीं ले जाने का मतलब इजहार कर देंगे, इजहार जाहिर से निकला है, जाहिर कर देंगे आवाज को, यानी गुन्ना नहीं होगा। इसी को इजहार हलकी कहते हैं, यानी कि हुरूफ हल्की आने की वजह से
ان الفاظوں کو ظاہر کر دینے کو اظہار حلقی کہتے ہیں. یہ ڈیفینیشن اچھے سے سمجھ آئی آپ کو؟ اب بہت اچھے سے سمجھ میں آئی. آ گئی. چلیں اب دیکھیں. اچھا یہ ابھی آپ یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ یہ آپ پہلا حال پڑھ رہے ہیں, ٹھیک ہے؟ 4 حال ہیں. یہ کہہ رہے ہیں نون ساکن اور تنوین پڑھنے کے 4 طریقے ہیں. ابھی آپ جو سمجھ رہے ہیں وہ پہلا طریقہ سمجھ رہے ہیں کہ اظہار کب کرنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے؟ یہ پہلا طریقہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ نون ساکن لکھا ہوا آ جائے, یعنی یہ لکھا ہوا آ جائے, یا تنوین لکھا ہوا آ جائے, یہ لکھا ہوا آ جائے, ٹھیک ہے؟ اور آپ اگلا لفظ دیکھیں گے کہ حروف ہلکی تو نہیں ہے, ہاں حمزہ عین ہاں غین خاں میں سے تو نہیں ہے. آپ نے دیکھا ارے ہاں ان میں سے ہے. جب آپ نے دیکھا ان میں سے ہے تو آپ کہیں گے کہ نہیں نہیں یا تو اظہار ہوگا, یعنی کہ اب ہم آواز کو ناک میں نہیں لے جائیں گے, راستہ بند, ٹھیک ہے؟ یہاں تو غنہ نہیں کرنا ہے. تو جب غنہ نہیں کرنا ہے تو اظہار کرنا ہے اور حلقی کی وجہ سے کرنا ہے. تو کیا کہلائے گا؟ اظہار حلقی. کیونکہ اظہار کر رہے ہیں اور حلقی کی وجہ سے کر رہے ہیں, حروف حلقی کی وجہ سے کر رہے ہیں, تو اس کو کہیں گے اظہار حلقی. ٹھیک ہے؟ سمجھ آ گیا اچھے سے یہ والی بات؟ سب کو سمجھ آ گئی؟ جی مجھے سمجھ آ جی گیا. الحمدللہ. اچھا الحمدللہ. اب دیکھیں. جی آگے. اب دیکھیں اس کے اندر انہوں نے کچھ مثالیں دی ہوئی ہیں اظہار حلقی کی, جس کو ہم پڑھ لیتے ہیں. ایک آدمی ایک ایک مثال پڑھ لے تو اچھے سے سمجھ میں آ جائے گا, لیکن پہلے چارٹ کو سمجھ لیں کہ یہ چارٹ ہے کیا. تو اظہار حلقی کی مثالیں یہ ہے, جیسے کہ حمزہ, ہا, عین, ہا, غین, فا, یہی 6 لیٹر ہوں گے نا اگر ہوں گے تو. اور یہ 6 لیٹر کب ہوں گے؟ یا تو نون ساکن کے بعد ہوں گے یا تو تنوین کے بعد ہوں گے. تو انہوں نے ایک ایک لیٹر پک کیا اور آپ کو ایک ایک ایگزامپل بتا دی کہ دیکھیں نون ساکن ہے یہاں پر, اس کے بعد حمزہ آ گیا, ٹھیک ہے؟ یہ اچھا الف کی شکل میں آئے کیونکہ اس سے زبر لگا ہے تو یہ حمزہ ہے, ٹھیک ہے؟ یا حمزہ کی شکل میں آئے, یا حمزہ آ گیا. نون ساکن ہے, حمزہ آ گیا. انہوں نے نون ساکن کے بعد آنے کی ایک مثال یہاں پہ لکھ دی حمزہ کی. تنوین کے بعد آ رہا ہے, یہ دیکھیں یہ تنوین ہے اور یہاں پہ حمزہ آ گیا. یہ تنوین ہے, یہاں پہ حمزہ آ گیا. یہ تنوین ہے, نون ساکن ہے, یہاں پہ عین آ گیا, حروف ہلکی آ گیا. تو یہ تو خریدر کی مثال تھی, لیکن کیونکہ آیت ہے تو آیت کے اندر انہوں نے بتایا تنوین اور حمزہ آ گیا. تو یہ اب ہا کی اسی طرح آپ کو بتا رہے ہیں کہ دیکھیں نون ساکن کے بعد ہا آئے گا تو کیسے پڑھنا ہے, نون ساکن کے بعد ہا آ گیا کیسے پڑھنا ہے, نون ساکن کے بعد ہا آ گیا کیسے پڑھنا ہے. تنوین کے بعد ہا آ گیا, رول سیم ہی ہوگا, لکھنے کا طریقہ ڈفرینٹ ہے, پڑھنا ویسے ہی ہوگا کہ اظہار کرنا ہے. لام سوری یہ میم تنوین کے ساتھ آیا, آگے ہا آ گیا, تو اب کیسے ادا کرنا ہے, اظہار کیسے کرنا ہے, تو یہ اس کی پریکٹس کروائیے. سمجھ آئی ایکسرسائز سمجھ آ گئی آپ کو؟ جی. چلیں اب آپ لوگ مائک لیتے جائیں اور پڑھتے جائیں اس کو. کون لے گا پہلے مائک؟ اوکے فوزیہ آپ لے لیں, پھر ختیجہ آپ لے لیں, پھر مسرت باجی, پھر نصرت باجی, پھر افسانہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. من اخیہ من آمن. پوری لائن پڑھوں؟ نہیں یہ حمزہ کی آپ پڑھ لیجیے. اچھا ابھی وہ آپ نے جو پڑھی وہ نون ساکن کے بعد اگر حمزہ آئے گا تو کیسے پڑھیں گے, اب آپ پڑھیے تنوین کے بعد حمزہ آئے گا تو کیسے اظہار کرنا ہے. جی. غثاء أحوى من عين آنية. بالکل ٹھیک ہے. ختیجہ آپ مائک لے لیجیے اور ہا کی مثال پڑھ لیجیے, حروف ہلکی نون ساکن اور تنوین کے بعد. جی اور یہ بسم ذہن میں رکھنا ہے کیا کر رہے ہیں, اظہار کر رہے ہیں, ظاہر کر رہے ہیں آواز سے. ٹھیک ہے. من ہادن منہ منہم جروف ہارن وَلِكُلِّ قَوْمٍ اس کو سٹاپ کریں گے یا ہادن کروں؟ جیسے بھی پڑھ لیں کیسے بھی. اچھا ہادن. ٹھیک ہے الحمدللہ. مسرت باجی. أنعمت من اللاقين. نہیں اللہ عین کو لام سے نہیں ملانا ہے, تجدید نہیں ہے. اچھا اللاقين. ال نہیں ہوگا نا, لام سے نہیں ملائیں گے. لاقين.
आला आला अलाकिन आइन जबर आ लाम आला आला अलाकिन अलाकिन ठीक है मोहम्मदन अब्दुहु लियौमिन अज़ीम। अल्हम्दुलिल्लाह। समझ आया कैसे हम यहाँ इजहार कर रहे हैं, कैसे हम खींच ही नहीं रहे हैं, ठीक है। जी जी अच्छा समझ नुसरत बाजी माइक लीजिए। من حرم وانهر نار حامية من حكيم حميد ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। समझ में आया नुसरत बाजी कैसे जी यहाँ जी पे जी खींचना नहीं है, इजहार कैसे करना है, ठीक है। रुखसाना माइक ले लीजिए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मन गाब मिन गैरिकुम अजरुन गैरु रब्बुन गफूरुन। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। फौजिया एक आखिरी की लाइन रह गई, ये पढ़ लीजिए। लिमन खशिया, ये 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 मिन जबर है या दोनों लगे हुए हैं? मन से भी मिन से भी जो पढ़ लीजिए। अच्छा। मन खौफिन हम्म, नखलिन खावियतिन शैइन खलकहु। मन अल्हम्दुलिल्लाह। साइमा, ये जो खावियतिन का ये जो है तनवीन, इस पे खींचना है या हाँ यहाँ आगे? पे खींचना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे तो शीन आ रहा है ना, हुरूफ हल्की नहीं। जी ठीक है जी। पढ़ लीजिए दोबारा। खौ यहाँ पे देखिए तनवीन के बाद खौ है तो यहाँ तो इज़हार होगा, ठीक है, मगर यहाँ जी इख्फा आ रहा है। खावियतिन ये सही। शैइन खलकहु। ठीक है। अच्छा अब देखें, ये आपको समझा रहे हैं यहाँ पर कि इज़ारे हल्की को ज़हनशीन कर लें कि इज़ारे हल्की क्या होता है। इज़हार कहते हैं आवाज को जाहिर करना, हलक कहते हैं हुरूफ हल्की को। इज़ारे हल्की उन लफ्जों को कहते हैं जिन लफ्जों के बाद नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ हल्की आ जाए, ठीक है। तो फिर हमने वहाँ इज़हार करना है, नाक में आवाज नहीं लेके जानी है। मजीद मिसालें तलाश करके अंडरलाइन करें, इसको तो हम इंशाल्लाह जब कुरान में जाएंगे तो फिर हम करेंगे। ये तो एक रूल है जो आपने ऑलरेडी पढ़ा हुआ था, मैंने आपको सिर्फ ये रिवाइज करवाया, याद है ना, ये पढ़ा हुआ था आपका। जी जी ये हमने सिर्फ रिवाइज किया है। जी जी ये जी नून पढ़ा साकिन हुआ और था तन हाँ, ये नून साकिन और तनवीन के जो चार हाल हैं उनमें से पहला हाल है इजहार, जो हमने पढ़ लिया था कि तुमना कहाँ करना है और कहाँ नहीं करना होता जब नून साकिन या तनवीन आता है, ठीक है। लेकिन ये वाला जो है ना इदगाम, ये हमने नहीं पढ़ा उसके अंदर, कुरान के अंदर अभी कायदे के अंदर हमने नहीं पढ़ा, ठीक है। इदगाम क्या चीज होती है, अब इसको गौर से समझिए, ये नई चीज है। ये जो आपने पढ़ी ना ये पुरानी चीज थी, ये ऑलरेडी आपने की हुई थी, सिर्फ आपने इसको यहाँ पे दोबारा से समझा है कि इजहार कहाँ करना होता है और इजहार क्या होता है। इदगाम कहते हैं मिलाने को, ठीक है, दो हुर्फों को मिला के पढ़ने को इदगाम कहते हैं। ये तो इदगाम की हो गई डेफिनेशन, ठीक है, दो हुर्फों को मिला के पढ़ने को इदगाम कहते हैं। अब इसको समझिए। अच्छा लेकिन एक बात और समझ लीजिए कि ये जो भी आप पढ़ रहे हैं और सीख रहे हैं इसका ताल्लुक किससे है, नून साकिन या तनवीन से, क्योंकि बता रहे हैं ना उसके चार तरीके हैं, चार हाल हैं, चार अंदाज हैं। तो जो भी चीज आप पढ़ रहे हैं उसका कहीं ना कहीं ताल्लुक नून साकिन और तनवीन से ही निकल रहा है, ठीक है। इज़हार पढ़ा नून साकिन और तनवीन के बाद ही आएगा, इदगाम पढ़ रहे हैं नून साकिन और तनवीन से ही जुड़ा हुआ होगा आगे जो भी चीजें हैं, ठीक है। तो अब ये जो दूसरी चीज आप पढ़ रहे हैं इदगाम, इसको देखिए, नून साकिन हम्म, नून साकिन का मतलब नून साकिन, तनवीन का मतलब किसी भी लफ्ज के ऊपर तनवीन, जैसे कि ता है, और तनवीन का मतलब दो जबर दो जेर दो पेश कुछ भी, ठीक है। नून साकिन या तनवीन के बाद, इसके बाद अगर, अभी तो आपने क्या सीखा था, इजहार में क्या सीखा था, कौन से छह लफ्ज आ जाए, हमजा हमजा हा ख- आइन हा गैन का और उसको क्या कहते हैं,
नून साकिन हल्की नहीं, ये हमजा इजहार हल्की हुरूफ हल्की, या जी हरूफ हुरूफ हल्की हल्की, ठीक है। इजहार हल्की तो उस वक्त होगा जब आप उसको रूल के साथ मिला रहे हैं, रूल पढ़ेंगे के साथ जी। मिला के आप देख रहे हैं कि मुझे गुन्ना नहीं करना है, तब यानी आपने वहां इजहार किया, इजहार हल्की। लेकिन वो लेटर्स क्या कहलाते हैं? हरूफ हल्की ठीक है। अब इसी तरह इदगाम के भी कुछ लेटर्स हैं, ठीक है। इदगाम के लेटर्स क्या हैं? या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। अच्छा, हुरूफ अलगी के लेटर के मुकाबले में इनको याद रखना आसान है। इनको याद रखना आसान इसलिए कि इन्होंने मिला के एक लफ्ज बना दिया है। वो लफ्ज आपको याद रहेगा तो आपको इदगाम के लेटर्स याद हो जाएंगे। और वो लफ्ज क्या है? यरमलून, ठीक है, यरमलून। तो इन्होंने या, रा, मीम, लाम, वाव, नून को मिला के एक मुकफ़्फ़फ़ बना दिया है, एक एब्रीविएशन बना दिया है, जिसको आप जहन में रखेंगे तो आपको याद रहेगा कि ये इदगाम है। ठीक है, ठीक है। अब यहाँ से यहाँ समझें दोबारा, नून साकिन या तनवीन के बाद अगर हुरूफ यरमलून में से कोई हुर्फ आए तो अब आपने याद क्या रखना है कि ये जो लाम है, और ये, एक मिनट मैं इसको अलग कलर से करती हूँ तो आपको जरा सही समझ में आएगा। ये जो लाम है और ये जो रा है, ठीक है, इन दो पे गुन्ना नहीं कर, याद आया नुसरत बाजी, मैंने आपको कहा था लाम पे गुन्ना नहीं करना है। जी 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 ठीक सही है, है। तो ये हाँ जो रा है और ये जो लाम है यरमलून का, इन पे गुन्ना नहीं करते। बाकी लफ्जों पे गुन्ना होता है मिलाते वक्त, मगर रा और लाम पे मिलाते वक्त गुन्ना नहीं करते। बस इतना सा रूल है तमाम का जो आपको याद रखना है। दिमाग में आ गया कि यरमलून लिखा, और आपने सिर्फ ये याद रखना है कि लाम और रा पे वो रूल अप्लाई नहीं होता, मिलाते वक्त खींचना नहीं है। ठीक है, दोबारा से देखें। इदगाम क्या चीज होती है? इदगाम का ताल्लुक भी नून साकिन और तनवीन से ही होता है। इदगाम क्या चीज होती है? नून साकिन या तनवीन के बाद अगर हुरूफ यरमलून में से, यानी कि इन दो लफ्जों के बाद, नून साकिन या तनवीन के बाद लफ्ज कौन से लिखे हुए हो? या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। हुरूफ यरमलून में से कोई हुरूफ आ जाए तो लाम रा में बगैर गुन्ने के और बाकी चार हुरूफों में गुन्ने के साथ इदगाम करेंगे, इदगाम अदा होगा। ये बात समझ आ गई जी सबको? अल्हम्दुलिल्लाह। सबको समझ आ गई? जी आगे, जी ठीक है, आगे। अब इसको आपने थोड़ा सा जहन में रखना है पढ़ते वक्त। अब इसकी मिसालें भी दे देगा तो आपको और अच्छे से इंशाल्लाह जहन में ये चीज, ये रूल बैठ जाएगा। इस रूल को कहते हैं इदगाम। रूल वही है, नून साकिन और तनवीन। देखिए बता रहे हैं कि कुरान में जब नून साकिन और तनवीन आता है ना, तो दिमाग को बहुत इस्तेमाल करना पड़ता है। ये इख्फा तो नहीं है, ये यरमलून तो नहीं है, ये इजहार तो नहीं है, ठीक है। बहुत सारी चीजें आपके दिमाग में आनी चाहिए जैसे ही आप नून साकिन देखते हैं या तनवीन देखते हैं, तो आहिस्ता आहिस्ता आपके दिमाग में बैठता जाएगा। नून साकिन को देख के अच्छा ये कौन सा रूल अप्लाई हो रहा है यहाँ पे, तनवीन को देख के अच्छा ये कौन सा रूल अप्लाई हो रहा है। तो ये आपको अब खोल के समझा रहे हैं कि जब भी आप कुरान में नून साकिन देखेंगे और तनवीन देखेंगे तो आपका दिमाग फौरन सोचना चाहिए कि यहाँ पे कौन सा वाला रूल अप्लाई हो रहा है, और हो भी रहा है या नहीं हो रहा। तो आपका दिमाग कहेगा इजहार करना है, आपका दिमाग कहेगा इदगाम करना है, आपका दिमाग कहेगा इदगाम करना है लेकिन लाम आ रहा है यहाँ पे खींच के इदगाम नहीं करना, रा आ रहा है खींच के इदगाम नहीं करना, अच्छा मीम आ रहा है, या आ रहा है, वाव आ रहा है, नून आना है, अच्छा अच्छा खींच के इदगाम करना है। तो ये आपके जहन आहिस्ता आहिस्ता खुद तनवीन इदगाम को पढ़ते पढ़ते, समझते समझते सोचना शुरू हो जाएगा। ठीक है, अब हम देखते हैं कि ये देखें इन्होंने क्या किया है। मैं बताऊँ, इन्होंने क्या किया है कि इन्होंने आपको ये जो यरमलून में से चार लफ्ज हैं वो अलग कर दिए जिन पे आपको गुन्ना अदा करना होता है। तो उस जिसमें गुन्ना करते हैं ना उसको कहते हैं इदगाम। जैसे आपने पढ़ा था इजार हल्की, इजार का मतलब इजार के लेटर्स जाहिर करना, और हल्की का मतलब हल्की के लेटर्स, हरूफ हल्की के लेटर्स, तो दोनों को मिला के बना दिया इजार हल्की। ऐसे ही यहाँ पे इदगाम भी दो तरीके के होते हैं। इदगाम बिलगुन्ना जो गुन्ने के साथ होगा, और एक कहलाता है इदगाम बिला गुन्ना जो गुन्ने के बगैर होता है। बिला का मतलब नहीं, बिला नागा कहते हैं ना, बिला नागा, बिला गुन्ना जो गुन्ने के साथ नहीं होगा। गुन्ने के साथ जो नहीं होते वो कौन से दो लफ्ज हैं? लाम और रा, ठीक है। और गुन्ने के साथ कौन से लफ्ज पढ़े जाते हैं, यानी कि खींच के कौन से लफ्ज पढ़े जाते हैं? या, नून, मीम और वाव।
यरमलून में से। ये बात समझ आ गई, ये लाइन समझ आ गई? ये समझ आ गई? मुझे माइक लेके बताएं तो फिर मैं आगे जाऊंगी। जी अल्हम्दुलिल्लाह आ गई ये है। नहीं आई तो बता दे, मैं दोबारा समझाऊंगी। नहीं, बस लाम और रा की जगह आपको गुन्ना नहीं करना है, लाम और बाकी रा पे गुन्ना नहीं हाँ, होगा, बाकी ये और चार लफ्ज पे बाकी चार जो गुन्ना लफ्ज है वो करना यन्मू है, ठीक है, यन्मू, है। जी या नून मीम वाव, यरमलून में से लाम और रा हटा देंगे तो यन्मू, यन्मू पे आपको जी, गुन्ना करना है, और आपको लाम और रा पे गुन्ना नहीं करना। तो किस पे नहीं करना है वो याद रखने की जरूरत ही नहीं है, बस ये दो पे नहीं करना, ये आपके दिमाग में बैठ जाए तो भी काफी है, ठीक है? जी चलिए ठीक है। सही है, बाकी बाकी सबको समझ आ गया? रुखसाना, नसरत बाजी, मैं जी नुसरत जी ही बोल रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह। नहीं सर, मसरत बाजी, हाँ। नहीं नहीं अल्हम्दुलिल्लाह आ गया। रुखसाना आपको समझ आ गया? जी फौजिया आपको समझ आ गया? खतीजा? जी चलो जी अल्हम्दुलिल्लाह। अब इसको पढ़ना शुरू करते हैं, बारी बारी आप लोग माइक लेते जाएं और आप लोग ये सुनाना शुरू करें, तो आपको समझ भी आ जाएगा और प्रैक्टिस भी हो जाएगी इंशाल्लाह। अच्छा फौजिया पहले आप माइक ले लीजिए, ठीक है? अब आप पढ़ रही हैं इदगाम बिल गुन्ना, जो गुन्ने के साथ होगा, ठीक है? अच्छा, ये मैं यू मीनू अच्छा अब ये खींचना भी जरा पूरा प्रॉपर तरीके से, मई, नून मैं साकिन और उसके बाद या आ रही है, या यरमलून के या जो खींचने वाली है। तो बता ये रहे हैं कि तनवीन, अच्छा पहले एक मिनट रुके, मैं आपको ये समझाऊं, एग्जाम्पल में से समझाऊं। ये देखें, आपको ये पता चल गया कि नून साकिन और तनवीन के बाद अगर ये लेटर आए, तो ये देखें यहाँ नून साकिन है, यहाँ या आ रहा है। एक तो ये निशानी होगी कि हमेशा इस पे तजदीद होगी, ठीक है, मिलाने वाला लफ्ज होगा। और जब आप नून साकिन को या के साथ मिलाएंगी तो ये आपको जहन में आ जाना चाहिए, यहाँ इदगाम हो रहा है, इस रूल का नाम इदगाम है, ठीक है? इदगाम का मतलब, अब पीछे जाइए और देखिए इदगाम का क्या मतलब आपने पढ़ा। एक मिनट और पीछे जाइए, क्या बताया था इन्होंने, यहाँ पे पढ़ के बताएं मुझे, इदगाम का क्या मतलब बताया था? इदगाम दो हरूफों को मिलाकर पढ़ना। ठीक है, तो अब जब दो हुरूफ मिलेंगे, मिलाकर पढ़ते वक्त हम इदगाम करेंगे। और दो हुरूफ को मिलाते वक्त इदगाम का मतलब है हमने खींचना है। इदगाम बेसिकली क्या है? खींचना, ठीक है? इख्फा खींचना, इदगाम खींचना, इजार नहीं खींचना। तो ये बेसिकली बता रहे हैं नून साकिन और तनवीन के बाद कब खींचना है, कब नहीं खींचना है, क्या लाम और रा पे नहीं खींचना है, ठीक है, लेकिन बाकी लफ्जों पे खींचना है। और ये एक निशानी इसकी ये भी है कि इस पे तनवीन जरूर होगा, ठीक है, नून साकिन के बाद वाले लफ्ज पे तनवीन जरूर होगा, ठीक है? तो जब जब आप मिलाएंगे तो बिल गुन्ना का मतलब गुन्ना करके मिलाएंगे, ठीक है? इदगाम का मतलब मिलाना तो है, नून साकिन की आवाज को या में मिला रहे हैं, मर्ज कर रहे हैं, लेकिन बिल गुन्ना गुन्ने के साथ मिलाना। और यहाँ पर आपको बिला गुन्ना यानी बगैर गुन्ना किए मिलाना है, ठीक है? तो अब आप जब यहाँ मिलाएंगी तो अच्छे से गुन्ना भी अदा करेंगी, मई, ये जो मैं खींच रही हूँ ना, मई, ये गुन्ना है, ये नून साकिन है, ये या है। जब मैं यहाँ पे इसको मिलाऊंगी तो मैं गुन्ना करके मिलाऊंगी, मई। तनवीन में भी ऐसे ही है, तनवीन आ रहा है उसके बाद या आ रही है, या यरमलून की या है, लाम रा तो नहीं है, तो इसका मतलब खींच के मिलाना है, बिल्ला बिला बिल गुन्ना मिलाना है, गुन्ने के साथ मिलाना है। हाय राइन, शर, राइन, तो ये खींचना है हमको, ठीक है? बात समझ में आई? इदगाम का मतलब क्या है? मिलाना तो है लेकिन गुन्ने के साथ मिलाना है, खींच कर मिलाना है, अच्छी तरीके से पूरा खींच के अदा करना है। अब पढ़ना शुरू कीजिए यहाँ से। मैं सिर्फ ये समझ रही थी मिलाना है इदगाम का, देखें तो यही तो खींच आपको ये बता रहे हैं कि मिलाना तो जी है, इदगाम का मतलब मिलाना है, दो जुमलों को आपस में, दो लेटर्स को आपस में, लेकिन कब गुन्ने के साथ मिलाना है उसको ये बिल गुन्ना कह रहे हैं, और कब बगैर गुन्ने की मिलाना है उसको बिला गुन्ना कह रहे हैं। समझ आई बात? जी जी कब खींच के मिलाना है, कब बगैर खींचे मिलाना है, ये चीज आपने जहन में रखनी है। तो लाम और रा में बगैर खींचे मिलाना है, खींचना नहीं है। और जो बाकी लेटर्स हैं, ये चार लेटर्स हैं, इसमें खींच के मिलाना है, इदगाम में मिलाना तो है, हर एक में ही मिलाना है, पूरे छह के छह लेटर्स में ही मिलाना है, यरमलून के पूरे यारा लाम मीम वाव नून में मिलाना है, लेकिन चार में खींच के मिलाना है और दो में बगैर खींचे मिलाना है, ठीक है? सही सही। चले अब पढ़े। मैं युमिनु मैं यकूलु खैरन यरह
شرا يره. الحمدللہ. اچھا اس کے بعد رخسانہ مائک لے لیجیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. من نبی من نار. نون کو موٹا نہیں کیجیے, نون باریک کر کے ادا کیجیے. من نارن. ٹھیک ہے. من نار ٹھیک ہے. عاملۃ ناصبۃ. ٹھیک ہے, تھوڑا سا اور کیجیے کہ پتہ چلے کہ آپ ادغام ادا کر رہی ہیں. اچھا. عاملۃ ناصبۃ ٹھیک ہے. شیء شیء کر نکر نون ہے وہ. شیء شیء نکر. ٹھیک ہے. اچھا ختیجہ مائک لے لیجیے. من ماء من مثله. اچھا ایک رول اور نیا والا یہ بھی یاد رکھیے کہ جب ساکن اور تنوین ساتھ آ جاتی ہے, ٹھیک ہے, تو ہم ساکن کو نہیں پڑھتے, لیٹر کو ڈائریکٹ تنوین کے ساتھ ملاتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ آپ نے دوسرے کلمے میں دیکھا ہوگا بعض لوگ پڑھتے ہیں اشہد ان لا الہ, جبکہ نون پہ ساکن ہے اور لام پہ تشدید ہے, تو ہم پڑھتے ہیں اشہد ان لا الہ. ٹھیک ہے, کیوں؟ کیونکہ ساکن اور تنوین جب بھی ساتھ آ جاتے ہیں تو ہم ساکن کو نہیں پڑھتے. تنوین مضبوط نشان ہے, ہم اس لیٹر کو ڈائریکٹ تنوین کے ساتھ ملا دیتے ہیں اور ساکن کے لفظ کو بیچ میں سے ہٹا دیتے ہیں, مرج کر دیتے ہیں, آپس میں ساری آوازوں کو ملا دیتے ہیں, لیکن لیٹر کو ہمیں اس کے ساتھ ملانا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اب دوبارہ پڑھیے. یہاں پہ یہ والی مسٹیک تھوڑی سی فیل ہو رہی تھی کہ نون کی آواز آ رہی تھی, نون کی آواز نہیں آ رہی. من مثله ٹھیک ہے. رسول من الله ٹھیک ہے. بحجرة بحیجا, ہی یہ جو صبر ہے نا یہ جیم کا ہے, یہاں ہا کے اچھا نیچے دیر ہے. زیر ٹھیک ہے. بحجرات من بحیجا, جا الف مدہ ہے. بحجرات من. ٹھیک ہے الحمدللہ. مسرت باجی آپ کی ٹرن. والد والن صحیح. آفامو آفامو وإدنا واہ اد نہیں ہے, وإدنا اد نہیں ہے, اد نہیں ہے, دھیان سے دیکھیں. ودنا وعدنا, وأدنا دال پہ کلکلا بھی وأدنا ادا ہوگا. وعدنا. وأدنا وأدنا ٹھیک ہے, آگے جائیے. سراجا نہیں وهاجا نہیں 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 نہیں, إلى ادغام کو صحیح سے ادا کیجیے پہلے. ادغام, ایک منٹ وسراجا. ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ, پہلے میری بات سنیں. ادغام کا غنہ پہلے پورا پورا ادا کیجیے اور پھر تجدید کا جی رول بھی لگائیے. جی وسراجا نہیں, وهاجا اب ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ, آپ نے یہاں تجدید کا رول لگایا نہیں. وهاجا وہاں کیسے ہوگا پھر؟ اگر تجدید کا رول لگے گا تو وہاں نہیں ہوگا. وه وه وهاجا نہیں نہیں وہاں نہیں ہوگا, وہاں نہیں کیوں نہیں ہوگا. ہوگا؟ ہاں میں اس لیے نہیں اچھا بتا رہی تاکہ آپ خود فکس کریں گی نا تو آپ کو دماغ میں بیٹھے گا. یہاں پہ کیا وہا یہاں پہ کیا چیز مسنگ ہو رہی ہے؟ وه تجدید سے کیا یا کرتے ہیں؟ تجویز میں ڈبل پڑھتے ہیں نا. پڑھتے تو ہیں ڈبل, لیکن ساتھ میں ایک کام اور بھی کرتے ہیں جو آپ سے چھوٹ رہا ہے. غنہ کریں گے وہاجا. گننا تو نہیں کریں گے, کون بتائے گا یہاں پہ کیا کریں گے؟ کون بتائے گا مائک لے کے کہ یہاں پہ کیا چیز چھوٹ رہی ہے؟ اس کو ہا کو 2 دفعہ پڑھیں گے نا. ہاں وہ تو پڑھ رہی ہیں وہ ہاں کو 2 دفعہ. جی وہاجن اس مگر طرح. اس کو اگر ایکسپلین کرنا پڑے تو کیا ایکسپلین کریں گے, کیا چیز مس کر رہی ہیں وہ؟ کو پاز کریں گے. ہاں دیکھیں مسد باجی آپ ٹھہر اچھا نہیں رہی ہیں. جی صحیح ہے,
अच्छा पढ़ जरूर रही है, सही वह पढ़ रही है, लेकिन वाह जी हा वाह हा, एक जो रुकना है ना, जी वो नहीं हो रहा सही है। सही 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 गलती वाह नहीं, वाह हा वाह वहा नहीं पढ़ेंगी, वहा पढ़ेंगी तो अच्छा मतलब वाह पढ़ के बस निकल बन जाएगा गई, ठहरना है इस पे। वाह वाह जल वाह हा जन, इला वाह हा जन, वाह जल वाह जल इलाहं हाउ नहीं है, हाउ नहीं है, वाहिदुन जबर होता ना, एक मिनट एक मिनट, जबर होता तो हाउ होता, ये जबर नहीं है, ठीक है। हूँ पढ़ेंगे, पेश है ना हूँ, हूँ हाउ हाँ नहीं वाह पढ़ेंगे, तो एक मिनट पेश एक मिनट एक मिनट, यूं हूँ पढ़ेंगे, हूँ यूं इला भी नहीं पढ़ेंगे, हूँ पढ़ेंगे, यूं उस वक्त पढ़ेंगे जब यहाँ जेर होगा, जी हाउ उस वक्त पढ़ेंगे जब जबर होगा, यहाँ तो पेश है ना, जी हूँ की आवाज आएगी। वाह इला पेश है हूँ, हूँ इलाहू वाहू वाहिदुन और अगर रुकेंगे तो क्या पढ़ेंगे, वाह, वाहिदुन अगर रुकेंगे तो आवाज कट रही है आपकी, वाहिद, दाल पे कलकला के साथ रुकेंगे, वाहिद, वाहिद ठीक है। अच्छा अब हाँ मुस्तफा जी, हाँ वाहिद वाहिद, वो जी वाहिद। अच्छा अब आ रहे हैं हम इदगाम के रूल पे, सही कि मिलाना तो है मगर बगैर गुन्ने के, बिला गुन्ना मिलाना है आपको, ठीक है। लाम और रा पे बिला गुन्ना मिलाते हैं, तो देखिए नून साकिन है मगर आगे लाम है, तो मिलाएंगे तो सही लेकिन गुन्ना नहीं करेंगे। इसी तरीके से नून साकिन है और लाम आ रहा है, मिलाएंगे लेकिन गुन्ना नहीं करेंगे, तो ये तो नून साकिन की मिसाल हो गई। और यहाँ पर ये बता रहे हैं तनवीन की मिसाल, के तनवीन और लाम आ रहा है, मिलाएंगे लेकिन गुन्ना नहीं करेंगे। ता के साथ लाम आ रहा है, तनवीन मिलाएंगे लेकिन गुन्ना नहीं करेंगे, ठीक है। चले नुसरत बाजी माइक ले लीजिए। आ, मिन मिन लदुनका नो ना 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 युबय्यिन ना ना ना, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, दुन पे तो मिन आपने देखे, दुन के ऊपर तो आपने इजार या इख्फा देखना है ना, नून साकिन है जी और आगे हुरूफ हल्की नहीं आ रहा, तो आपने यहाँ पर इख्फा अदा करना है, यानी कि नाक में आवाज को ले जाना है, नून साकिन की आवाज दो, नून साकिन की आवाज नाक में ले जाएंगी और काफ पढ़ेंगी, लेकिन रूल तो जो इदगाम था वो यहाँ अदा हो रहा है। तो अब आपने जहन में क्या रखना है कि साकिन और तनवीन साथ साथ आता है, तो हम साकिन को नहीं पढ़ते, मीम को डायरेक्ट किससे मिलाना है, लाम से लाम के साथ मिलाना है, नून को बीच में से हजफ कर देना है, ठीक है। और अच्छा जब चलो यहाँ पे देख रही हैं आपके नून साकिन है, तो आपको फौरन जहन में आना चाहिए कि यहाँ पे कहीं थ्रोट लेटर तो नहीं आ रहा, हुरूफ की तो नहीं आ रहा, आपने देखा नहीं हुरूफ की, हा हमजा आइन हा गैन था तो नहीं है, यहाँ तो काफ आ रहा है। तो जब आपने देखा यहाँ काफ आ रहा है, तो फिर आप यहाँ इजार नहीं करेंगी नून साकिन पे, फिर आप क्या करेंगी, इख्फा करेंगी ना, तो इख्फा का मतलब आप नाक में 2 सेकंड आवाज ठहराएंगी, ठीक है। तो हर लफ्ज को ध्यान से देखिए कि कहाँ पे कौन सा रूल अप्लाई हो रहा है, ठीक है। चलें ठीक है पढ़े, मिन लदुनका ठीक है बिल्कुल, युब युबय्यिल युबय्यिल लना बिल्कुल ठीक है। अब नून को आपने हजफ किया बीच में मालम से और लाम से मिलाया और जी लाम से बिला गुन्ना मिलाया, ठीक है। जी चलें मालल लुबदा अच्छा एक मिनट एक जन्नातिन मिनट, ये ना नून साकिन नहीं है, जब नून साकिन होता है तो आधा नून पढ़ते हैं आधा नाक में छुपाते हैं, ये है गुन्ने वाला नून, इसको पूरा अदा करेंगे, नून को ओहो पूरा पढ़ेंगे, जन, नाक में जरूर जा जन रही है आवाज, गुन्ना जरूर हो रहा है लेकिन नून पूरा अदा होगा। ओके जन्नातिल लहुम ठीक है बिल्कुल, क्योंकि लाम पे यहाँ पे हमें गुन्ना नहीं करना है, ठीक है। जी अच्छा इसके बाद, अभी टाइम है क्लास में ना तो मैं नमाज पढ़ लूं हाँ हाँ बिल्कुल पढ़ लीजिए, बिल्कुल पढ़ लीजिए, चलें वैसे ठीक मैंने करवा दिया है, बस ये लास्ट लाइन ही है, ठीक है। हाँ क्योंकि फिर वो टाइम खत्म हो रहा है जा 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 आप पढ़ ले नमाज, चलें बिल्कुल ओके जिसका भी नमाज का टाइम हो नमाज जरूर अदा कर ले। जी चलें ओके, रुखसाना माइक ले लीजिए और आखिरी लाइन आप पढ़ लीजिए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम
من یہ لدنک تو پڑھ لیا نا انہوں نے، آپ نے یہ او والی لائن پڑھی۔ ہاں نیچے بسم اللہ الرحمن مر ربک اچھا اب آپ دیکھیں، آپ پڑھ رہی ہیں ادغام، ٹھیک ہے، ادغام میں آپ ملا رہی ہیں، لیکن کیسا والا ملا رہی ہیں، بالغنہ یا بلا غنہ؟ بلا غنہ بلا غنہ کا کیا مطلب ہے؟ غنہ کرنا ہے یا نہیں کرنا؟ نہیں کرنا مگر آپ کے غنے کی آواز آ رہی ہے، ٹھیک ہے، تو اب او آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ مجھے یہاں بالکل بھی ٹھہرنا نہیں ہے، ٹھیک ہے مگر تشدید کو ملانا ضرور ہے، ہاں۔ مر من سوری مر ربک مر ربک، کہیں بھی نہیں ٹھہرنا، مر مر رب ربک۔ مر ربک ذہن میں رکھنا ہے کہ یہاں نون نہیں پڑا جا رہا ساکن کی وجہ سے، ٹھیک ہے، ہم ڈائریکٹ تجدید سے ملا، تنوین سے ملا رہے ہیں۔ بعض لوگ کیا کرتے ہیں، ملاتے تنوین والے لیٹر کے ساتھ ہے لیکن اس کی آواز ضرور بیچ میں شامل کر جی دیتے ہیں، ٹھیک ہے، تو جی ذہن میں رکھنا ہے وہ پڑھا ہی نہیں جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے مر ربک مر رحیمہ مر رحیمہ، مر رحیمہ ٹھیک ہے، عشاء راضیۃ ٹھیک ہے، زبدر زبدر رابیہ صحیح ہے، زبدر رابیہ، زبدر رابیہ الحمدللہ۔ اچھا اب یہ دیکھیں ایک لاسٹ چیز، 7 جگہیں قرآن میں ایسی ہیں جن پہ یہ قاعدہ جاری نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، کہ نون ساکن کی آواز کو پڑھتے وقت آپ ٹھہریں۔ وہ کون سے 7 لفظ ہیں؟ سنوان، عنوان، بنیان، دنیا۔ آپ نے نہیں دیکھا ہوگا کسی کو یہ پڑھتے ہوئے دنیا، دیکھا ہے پڑھتے ہوئے؟ نہیں دنیا پڑھتے ہیں نا، دنیا، دنیا نہیں پڑھتے، حالانکہ نون ساکن ہے اور آگے حروف ہلکی بھی نہیں ہے، تو یہ قاعدہ اپلائی ہونا چاہیے نا کہ نون ساکن کے بعد یہاں پہ غنہ کرنا ہے، لیکن یہاں پہ غنہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ تو یہ کچھ 7 حروف ایسے ہیں جو ایکسیپشن ہے، کچھ ہوتے ہیں نا بعض دفعہ کے بچوں میں کہتے ہیں یہ بالکل ڈفرینٹ بچہ ہے، یہ تو بالکل ہی بات نہیں سنتا ہے، ٹھیک ہے، بس سمجھ لیں قرآن کے اندر کچھ رولز ایسے ہیں جو اس پہ وہ قاعدے اپلائی نہیں ہوتے، جب قاعدے بنائے گئے، کیونکہ قرآن تو اللہ کی کتاب ہے، قاعدے تو لوگوں نے بنائے ہیں، سمجھنے کے لیے بنائے ہیں، تو انہوں نے قاعدے بنانے کے بعد ہم کو بتایا ہے کہ بھائی یہ قاعدے ان لفظوں پہ قرآن میں ہم نے نہیں دیکھے اپلائی ہوتے ہوئے، تو وہ لفظ بھی انہوں نے علیحدہ سے بتا دیے، تو وہ 7 جگہیں ہیں جہاں پہ یہ جاری نہیں ہوتے، سنوان، قنوان، بنیان، دنیا، یاسین والقرآن، ٹھیک ہے، نون والقلم، ما را۔ اچھا یہ 3 ابھی آپ نے پڑھے نہیں ہیں رول، ٹھیک ہے، کیونکہ نون ساکن اور تنوین کی 4 حالتیں آپ سیکھ رہے ہیں نا، ابھی آپ نے 2 سیکھی ہیں، تو ابھی آپ اتنا یاد رکھیں کہ یہاں پر یہ جو آپ نے کھینچنا ہے وہ نہیں کھینچے گا، نون ساکن کے بعد حروف ہلکی نہیں ہے، لیکن یہاں پر یہ تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ قرآن، اسی لیے دیکھیں میں آپ کو ہمیشہ بتاتی ہوں، اب جب آپ قرآن شروع کر رہے ہیں نا تو اپنی ایک عادت رکھیں، اگر اگر آپ کو جیسے آئی سائٹ ہے، گلاس لگے ہوئے ہیں، گلاسز لگے ہوئے ہیں، تو ایک بڑے حروف والا قرآن خریدیں، ٹھیک ہے، بڑے حروف والا قرآن خریدیں اور اس کو پھر اپنے پاس رکھیں، بے شک چشمہ لگا کے پڑھ سکتے ہیں، کوئی بھی قرآن اٹھا سکتے ہیں، لیکن ایک تو قرآن سے انسیت ہوتی ہے، قرآن ہمیشہ ایک الگ ہونا چاہیے ہر انسان کا، ٹھیک ہے، اور اگر آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ اب آپ قرآن پڑھنا شروع کرنے والے ہیں تو ایک جو بڑے لفظ والا قرآن ہوتا ہے نا وہ والا قرآن خرید لیں، اور خریدنے کی وجہ یہ ہے، ہمارے استادوں سے ہم نے ہمیشہ یہ سیکھا کہ قرآن کو خرید جیسے رکھیں اپنے پاس، اور پھر یہ جو قاعدے یہ تو ابھی آپ پہلا قاعدہ دیکھ رہے ہیں نا کہ یہاں پہ یہ قاعدہ جاری نہیں ہوگا، یہ قاعدہ نہیں لگتا، تو اب آپ نے اپنے قرآن کے اندر ایک پینسل رکھنی ہے اور آپ نے ڈھونڈنا ہے کہ یہ سنوان، کنوان، بنیان، دنیا کہاں کہاں پر ہے، تو اگلی کلاس میں جس کو اگر کچھ یاد آ جائے مل جائے تو وہ دوسرے کو بتا دے، یہ سورہ ہے، یہ آیا نمبر ہے، یہاں پر یہ قاعدہ لگا ہوا ہے یہاں پر، تو اپنے قرآن کے اندر آپ نے اس جگہ پہ مارک کر لینا ہے کہ یہاں پر یہ قاعدہ جاری نہیں ہوگا، الگ کوئی نشان وہاں پہ لگا لینا ہے، تو قرآن ایک ہی ہونے سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ غلطی کے امکان کم ہو جاتے ہیں۔ ابھی تو آپ یہ ایک رول پڑھ رہے ہیں، ابھی میں نے آپ کو بتایا کہیں پہ ایک الف آتا ہے، الف زائد ہوتا ہے، وہ آتا ہے تو پڑھنا نہیں ہوتا، ایک دائرے کا نشان ہوتا ہے وہ آتا ہے، وہاں پہ اس کو نہیں کھینچنا ہوتا،
تو اب جب یہ والے رولز پڑھیں گے نا آپ، ایکسیپشنل رولز جب پڑھیں گے اور آپ کے پاس آپ کا اپنا قرآن ہے، یا جیسے اب اگلی کلاس میں آپ اقلاب سیکھیں گے، یا پھر آپ ایک دو اور رول ہے، سکتہ کے رول ہے وہ سیکھیں گے، تو پھر آپ کو کچھ جگہیں ایسی ہیں جہاں پہ سین اور صاد لکھا ہوا ہوتا ہے، کہیں پہ سین پڑھنا ہوتا ہے، کہیں پہ صاد سے پڑھنا ہوتا ہے. تو اب جب آپ کے پاس آپ کا اپنا قرآن ہوگا نا، تو ہاتھ کے ہاتھ کھول کے اس کو مارک کر لیں گے، اور اگلی کلاس میں اگر کسی کو یہ لفظ مل جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو پھر آپ ایک دوسرے کو بتا دیں کہ یہ یہاں پر ہے، اس سورہ میں ہے، اس آیت پہ ہے، مارک کر لو، تو انسان ذرا پڑھتے وقت کانشیس رہتا ہے. ٹھیک ہے، تو اب اس ویک کا آپ کا ہوم ورک ہی یہی ہے کہ آپ نے قرآن اپنا نیا لینا ہے. ٹھیک ہے، یا تو امیزون سے آرڈر کر لیں، یا کوئی قریب اسٹور ہے تو وہاں سے آرڈر کر لیں، جو مسز آگا میں رہتے ہیں ان کو تو یہاں مرحبا اسٹور سے یا کہیں سے بھی مل جائے گا آئی تھنک، اور نہیں تو امیزون سے آرڈر کر لیں. پاکستان والوں کے لیے تو کوئی مشکل نہیں ہے، کہیں پہ بھی تاج کمپنی، لیکن کلرڈ قرآن لیجیے گا، کوشش کیجیے گا کہ کلرڈ مل جائے تو اچھا ہے. اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ کلرڈ میں بڑا قرآن نہیں ملتا، میں نے تو اتنے بڑے بڑے قرآن دیکھے ہیں، آپ کو پتہ ہے 1 ہاتھ سائز کا قرآن میری نانی کے پاس میں نے دیکھا تھا، پورے 1 ہاتھ برابر اتنا بڑا قرآن، جو آدھی ڈائننگ ٹیبل کے برابر. اے ماشاء اللہ. تو میں نے جب نانی کے انتقال پہ میں پاکستان گئی تھی نا، تو جب میں پاکستان میں تھی اور نانی کا انتقال ہوا، تو جب بہت عرصے کے بعد ملاقات ہوئی تھی وہاں پہ، نانی کے گھر جانا ہوا تھا، تو میں نے جب قرآن دیکھا اتنا بڑا قرآن، تو پھر میں نے ماموں سے پوچھا اتنا بڑا قرآن، تو ماموں کہنے لگے کہ نانی کو نا ہمیشہ سے شوق تھا کہ میں قرآن کم از کم بغیر چشمے کے پڑھوں. تو وہ جب ان کی آئی سائڈ اور ویک ہونے لگتی تھی، وہ کہتی تھی اور بڑا قرآن لا کے دو، اور بڑا قرآن لا کے دو، اس سے پڑھا نہیں جا رہا، اس سے پڑھا نہیں جا رہا، چشمہ لگا کے مزہ نہیں آتا قرآن پڑھنے کا، تم مجھے بڑا قرآن لا کے دو. تو آخری میں ان کے انتقال کے ٹائم پہ اتنا بڑا قرآن تھا جو آدھے ٹیبل کے سائز کا تھا. تو اس کو جب میں نے کھولا، اتنے بڑے بڑے اس میں حروف لکھے ہوئے تھے، اس کو پڑھنے میں دیکھنے میں اتنا مزہ آ رہا تھا کہ پتہ نہیں ان کو بھی کس استاد نے سکھایا ہوگا کہ قرآن اپنا جو ہے وہ ہمیشہ الگ رکھو، بڑے حروف کا رکھو. تو اب ہم یہ نہیں سوچے کہ اب ہماری اتنی ایج ہو گئی ہے تو اچھا اب ہم اسی سے ہی پڑھ سکتے ہیں، بہت بڑے بڑے قرآن ملتے ہیں. آپ کو بس تھوڑی سی ایفرٹ کرنی ہوتی ہے، ڈھونڈنا ہوتا ہے کہ کہاں سے آپ کو وہ مل جائیں گے، تو آپ اس کو ضرور رکھیں. یہ تو ایک ایسی چیز ہے، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ڈائننگ ٹیبل کے سائز کا قرآن منگا کے رکھیں، لیکن اتنا بڑا ضرور ہو کہ آپ کو اس کو ہاتھ میں لینے میں پڑھنے میں مزہ آئے، کیونکہ یہ قرآن ایسی چیزیں قیامت کے دن گواہی دینے والوں میں سے ہوگا. تو پھر کیوں نہ اس کا بڑا اہتمام کیا جائے. ہمارے مدرسے میں تو جب ہم پڑھا کرتے تھے، میں نے شاید پچھلی کلاس میں بھی بتایا تھا کہ اس کے اوپر ویلویٹ کا یا شادی والا جو کپڑا ہوتا ہے نا، اس کا کور چڑھا کے پھر پلاسٹک چڑھا کے، ہماری باقاعدہ ہر سال ایک ڈے ہوتا تھا مدرسے میں جس میں ہمیں صرف قرآن کو اپنے کپڑا چینج کر کے سجانا ہوتا تھا. اور آج تک بھی لائک وہ عادت ایسی بنی ہوئی ہے کہ سب سے پہلے قرآن آتا ہے تو پھر اس کے اوپر جیسے کپڑا، جیسے بچے بھی مدرسے میں پڑھ رہے ہوتے ہیں تو مجھے ہوتا ہے کہ نہیں نہیں، پہلے اس کے اوپر جو ہے وہ کوئی خوبصورت سا کپڑا لو، اس کو چڑھاؤ، اس پہ پلاسٹک چڑھاؤ، تو وہ قرآن دیکھنے میں پکڑنے میں اتنا لائک اچھا محسوس ہو رہا ہوتا ہے. تو ضرور ایک قرآن خریدیں، اس کے اوپر اچھا سا کور چڑھائیں محبت کے ساتھ، اللہ سے دعا مانگ کے اس پہ پلاسٹک کور چڑھائیں کہ بھائی میرا قرآن ہے، مجھے اس کو احتیاط سے پڑھنا پڑھانا ہے. کوئی کام کی چیز کبھی پڑھیں، کوئی نصیحت، تو قرآن کے وہ جو سائڈ کے حاشیے ہوتے ہیں اس کے اوپر لکھ لیں. تو جب آپ لکھیں گے تو جب جس بار بھی آپ کبھی قرآن کھولیں گے پڑھیں گے تو آپ کو وہ چیزیں جو ہے وہ یاد آتی جائے گی. تو انشاءاللہ یہ کام ضرور کیجیے آپ اپنا قرآن انشاءاللہ اسٹارٹ ہونے سے پہلے. ٹھیک ہے، اچھا ہم دوبارہ سے پیچھے جاتے ہیں اور میں ایک دفعہ آپ کو اس میں بتا دیتی ہوں کہ اب ہم نے جو اس کے اندر رول یہ والا آج اسٹارٹ کیا ہے نون ساکن اور تنوین کا، یہ سبق نمبر 17 ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ یہ نیٹ پہ سے چاہیں تو اس کتاب کو، سلمیٰ کوکب ہے نام اس کا، کتاب کا آسان تجوید کتاب کا نام ہے، اور سلمیٰ کوکب رائٹر ہیں. ٹھیک ہے، ڈالیں گی تو آرام سے گوگل پہ آ جاتا ہے. تو اس میں نون ساکن اور تنوین کے 4 حال ہیں. ٹھیک ہے، یہ سبق سب کے 17 پاس ہے. ہونی چاہیے کیونکہ اس سے پہلے آپ نے لی تھی ہاں کتاب. اس سے پہلے جب آپ پڑھاتی تھی تو سلمیٰ کوکب کی یہ کتاب منگوائی تھی آپ نے، ہاں ہاں، تو بہت یہ ہے ہمارے پاس. پاکستان میں بھی بہت آرام سے مل جاتی ہے. اور اگر یہاں پہ کسی کو چاہیے ٹھیک، تو میرے پاس ہے رکھی ہوئی، اگر آپ اپنا ایڈریس بھیج دیں اور مسز آگم میں ہے یا پھر میرے پاس سے لے سکتے ہیں، تو میرے پاس ہے ایکسٹرا کتاب اگر کسی کو چاہیے ہو. ویسے اگر آن لائن بھی اس کے اندر اویلیبل تو ہے، آپ آن لائن بھی کھول کے پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر کسی کو چاہیے ہو تو وہ مجھ سے بھی لے سکتا ہے. میں ایک سیکنڈ اس کو نا اس پہ بھی ڈال دیتی ہوں. جی، مرحبا سے مل جائے گی، مرحبا مرحبا سے بھی مل جائے گی، بالکل تو اچھا جزاک. مرحبا سے بھی مل جائے گی.
ویسے میں نے اس کا لنک ہے نا آپ کو یہ اس میں کلاس کے اندر بھیج دیا ہے، ٹھیک ہے؟ اگر کسی کو اس میں سے پڑھنا ہو یہ کتاب ضرور اپنے پاس رکھے. اب کیونکہ دیکھیں اب آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا کچھ چیزیں قاعدے کے اندر وہ صرف بچوں کے لیول کی ہوتی ہیں، وہ بچے ہی سیکھتے، تو اس کے اندر انہوں نے ان چیزوں کو شامل نہیں رکھا ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن اب آپ جس لیول پہ قرآن سیکھ رہے ہیں اب آپ ایک تجوید کا سمجھ لیں، ایک بیسک سے ایک انٹرمیڈیٹ لیول پہ جا رہے ہیں، ایک اس سے اوپر کے لیول پہ قرآن سیکھ رہے ہیں، تو یہ سمجھ لیں کہ تجوید کی ایک دوسری کتاب ہے جو آپ شروع کر رہے ہیں قاعدے کے بعد، ٹھیک ہے؟ تو یہ آپ کے پاس ہونی چاہیے، تو ہاتھ میں ہوتی ہے نا تو انسان کو اور کچھ کھولنا ہے، جلدی جلدی دیکھنا ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کو سمجھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اب آپ نے یہاں پہ آج 2 رول الحمدللہ ریوائز کر لیے ہیں، سیکھ لیے ہیں، ایک اظہار کا رول اور ایک ادغام کا رول، ٹھیک ہے؟ اب اگلی کلاس اخفا آپ آلریڈی پڑھ چکے ہیں لیکن اس کو ہم ریوائز کریں گے اور اخراب کا رول ہم سیکھیں گے، تو یہ والا جو ہمارا نون ساکن اور تنوین کے حال ہیں یہ ہمارے الحمدللہ کور ہو جائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو تجوید میں تو انشاءاللہ یہیں تک ہی، تھوڑا سا ہم اس میں سے دیکھ لیتے ہیں، میں نے نکال کے رکھی تھی کتاب لیکن لاسٹ ٹائم ہم نے جو پڑھا تھا کیا پڑھا تھا، ہم نے میت کا پڑھا تھا نا؟ جی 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 کے بارے میں پڑھا تھا. آپ نے وہ حزب العظم بھی شروع کروائی تھی. اچھا پھر اتنا کم ٹائم ہے کہ میں حزب العظم ہی کروا دیتی ہوں، آج اس کا نہیں کرواتی، یا اس کا کروا دوں. میں چاہ رہی تھی کچھ چیزیں جو ہے نا ضروری چیزیں جیسے تیمم کرنے کا بیان ہے، انسان جی کو پتا ہونا چاہیے. اب عمر کے اس حصے میں جا رہے ہوتے ہیں، کبھی طبیعت اچھی نہیں ہے تو نماز وضو نہیں کیا اس وجہ سے چھوٹ رہی ہوتی ہے، جی تو ایٹ لیسٹ ہمیں پتا رہے ان چیزوں کا کہ ہمیں نماز کو یہ جہاز میں کر سکتے ہیں تیمم؟ جہاز میں اگر پانی نہیں ہے تو کر سکتے ہیں، لیکن آج کل نا ایک وہ آپ نے بوٹل دیکھی ہے جو اسپرے والی بوٹل آج کل یہاں پہ مل رہی ہے اکثر، نہیں. جو یہ کاسمیٹک ہاں میں آپ کو نا اس کی تصویر لے کے بھیج دوں گی واٹس ایپ ٹھیک کے ہے اوپر. وہ ٹھیک. اسپرے والی بوٹل ہوتی ہے جس میں سے پانی نکلتا ہے، تو اچھا آپ وہ بوٹل بھی اپنے ساتھ رکھ سکتے ہیں کہ اگر آپ کو واش روم جانے تک کی تھوڑی مشکل ہو رہی ہے تو، کیونکہ وضو تو صحیح کرنا ہے نا، پانی سے ہی کرنا ہے آپ کو، تو جی جو 4 چیزیں ہیں وہ آپ اگر کر لیں، منہ دھو لیں ایک دفعہ، ہاتھ کونیوں تک ایک دفعہ دھو لیں، پاؤں ٹخنے تک ایک دفعہ دھو لیں اور سر پہ ایک دفعہ مسا کر لیں تو آپ کا وضو ہو جاتا ہے، آپ نماز ادا کر سکتے ہیں. تو یہ 4 چیزیں تو آپ کم از کم اسپرے والی بوٹل سے یا گلاس سے بھی بیٹھے بیٹھے بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ کو باتھ روم جانے کے لیے مشکل ہے تو آپ یہ 4 کام ایک ایک دفعہ بھی کر لیں گے تو آپ کا وضو ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ وضو ہو جاتا ہے تو نماز ادا ہو جاتی ہے. لیکن تیمم پانی جہاں ہے دیکھیں اس کی بھی کنڈیشن ہے کہ کتنے میل تک پانی موجود نہیں ہے تب تیمم واجب ہوتا ہے، یا تو پھر بیمار کے لیے ہے، ٹھیک ہے؟ جی تو اس کو دیکھ لیتے ہیں یا تو، ٹھیک ہے؟ تیمم کا ٹھیک. بیان، اگر کوئی جنگل میں ہے اور بالکل معلوم نہیں کہ پانی کہاں ہے، نہ وہاں کوئی ایسا آدمی ہے جس سے دریافت کرے، تو ایسے وقت میں تیمم کر لے. اور اگر کوئی آدمی مل گیا اس نے 1 میل شرعی کے اندر اندر پانی کا پتہ بتا دیا اور گمان غالب ہوا کہ یہ آدمی سچا ہے، یا آدمی تو نہیں ملا لیکن کسی نشانی سے خود اس کا جی کہتا ہے کہ یہاں 1 میل شرعی کے اندر پانی کہیں اندر اندر پانی ضرور ہے، تو پانی کا اس قدر تلاش کرنا کہ اس کو اس کے ساتھیوں کو کسی قسم کی تکلیف اور حرج نہ ہو ضروری ہے. بے ڈھونڈے تیمم کرنا درست نہیں ہے. یہاں آپ کو یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ 1 میل کے اندر اگر پانی موجود ہے تو تیمم نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ اگر آپ ہیلدی ہیں، فٹ ہیں، بیمار نہیں ہیں، یہ نارمل کنڈیشن کی بات ہو رہی ہے جب آپ بیمار نہیں ہیں، ٹھیک ہے؟ اگر 1 میل کے اندر پانی کی کوئی گنجائش ہے کہ پانی مل سکتا ہے تو پھر ڈھونڈنا ضروری ہے اس پانی کو، ٹھیک ہے؟ چاہے کوئی بندہ بتا رہا ہے یا کوئی نشانی آپ کو پتا چل رہی ہے کہ اچھا وہاں پہ پانی ہے، کچھ سوراخ کا پتہ چلا ہے کہ وہاں پانی مل جائے گا، یا آپ سفر میں ہیں، گاڑی میں ٹریول کر رہے ہیں، آپ کے پاس وضو کا پانی نہیں ہے لیکن آپ کو پتا ہے کہ 1 میل کے اندر اندر کوئی نہ کوئی جگہ ایسی آ جائے گی جہاں پہ رک کے مجھے واش روم یا پانی کی سہولت مل جائے گی، تو پھر تیمم لازم نہیں ہو سکتا اس بندے کے اوپر، ٹھیک ہے؟ اور اگر خوب یقین ہے کہ پانی 1 میل شرعی کے اندر ہے تو پانی لانا واجب ہے، ٹھیک ہے؟ یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ کب تیمم ہوتا ہے اور کب نہیں ہوتا، یہ مسئلہ ہی کلیئر ہو گیا کہ تیمم کب کر سکتے ہیں اور کب نہیں کر سکتے ہیں، نارمل انسان بیمار نہیں، ٹھیک ہے؟ جی فائدہ، میل شرعی، میل
انگریزی سے زیادہ ذرا زیادہ ہوتا ہے، یعنی انگریزی 1 میل پورا اور اس کا 8واں حصہ یہ سب مل کر 1 میل شرعی ہوتا ہے۔ یہ تو کیونکہ پرانی کتاب ہے تو اس وجہ سے انہوں نے اتنا تفصیل بتائی دی ہے، ہم تو 1 مائل کتنا ہوتا ہے یہ ہم آرام سے اندازہ لگا سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو سب سے پہلا کوشچن تو یہ کہ آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا کہ تیمم کب لازم ہوتا ہے اور کب نہیں ہوتا۔ جی لوگ کہتے ارے باتھ روم ایک ہی تھا، مہمان بہت سارے تھے، یا پھر باتھ روم میں رش اتنا تھا، نماز کا ٹائم جا رہا تھا، تو اب آپ کو سمجھ میں آ گیا کہ کب کب تیمم کی اجازت ہے ایک نارمل انسان کو۔ ٹھیک ہے، تیمم کی اجازت صرف اس وقت ہے جب آپ کو یہ پتا ہو کہ 1 میل تک آپ کو پانی دستیاب ہی نہیں ہے اور آپ کو پتا ہے کہ نماز کا ٹائم جا رہا ہے، آپ کو وضو کرنا ہے یا نماز پڑھنی ہے یا قرآن پڑھنا ہے یا آپ کو کوئی اور ایسا مسئلہ ہے جس کی وجہ سے وضو کرنے کی ضرورت پڑ جا رہی ہے، تو آپ کو 1 میل کے اندر پانی کو ڈھونڈنا ہے، اور ڈھونڈنے کے بعد نہیں مل رہا تب آپ وضو کر مطلب تیمم کے وہ ہوں گے، مطلب تیمم کی اجازت آپ کو ہے۔ ٹھیک ہے، اور یہ ہر انسان اپنا خود ڈیسائیڈ کر لے گا۔ مسئلہ نمبر 2، اگر پانی کا پتہ چل گیا لیکن پانی 1 میل سے دور ہے تو اتنی دور جا کر پانی لانا واجب نہیں ہے بلکہ تیمم کر لینا درست ہے۔ اب پتہ چل گیا، آپ کو سمجھ میں آ گیا کہ 1 میل یہ تیمم کی شرط ہے، 1 میل کے اندر پانی ہے تو تیمم نہیں ادا ہو سکتا، بغیر پانی کے آپ کا وضو نہیں ہوگا۔ اگر 1 میل سے باہر ہے پانی، آپ کی بساط سے باہر ہے، آپ جا بھی سکتے ہیں لیکن پتہ ہے کہ 1 میل سے دور ہے، وہاں سے لے کر آ سکتے ہیں، تو پھر اللہ نے اجازت دے دی کہ نہیں 1 میل سے باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے، پھر تم تیمم کر لو۔ ٹھیک ہے، سمجھ آ گیا مسئلہ نمبر 2؟ جی اگر کوئی آبادی سے 1 میل کے فاصلے پر ہے اور 1 میل سے قریب کہیں پانی نہ ملے تو بھی تیمم کر لینا درست ہے۔ کوئی ایسا گاؤں ہے، کوئی ایسا دیہات ہے جہاں پر لوگ جہاں رہتے ہیں وہاں پانی نہیں ہے لیکن پانی مل رہا ہے 1 میل کے باہر، تو اب ظاہر ہے ہر بار 1 میل جانا، پانی لانا، پھر کسی کو وضو کرانا تو یا نہلانا دھلانا، تو تب اجازت ہے کہ آپ تیمم کر سکتے ہیں۔ یعنی گھوم گھما کے نارمل انسان کے لیے جو بیمار نہیں ہے اس کے لیے 1 میل پہ پانی کا ہونا تلاش کرنا یہ اس کے لیے لازم ہے۔ ٹھیک ہے، سمجھ آ گیا؟ چاہے مسافر ہو یا مسافر نہ ہو، تھوڑی دور جانے کے لیے نکلی ہو۔ ٹھیک ہے، مسئلہ نمبر 4، یعنی کہ اس کے اندر دیکھیں روزے کے حالت میں تو بیمار اور مسافر دونوں شامل ہوتے ہیں نا، لیکن تیمم میں صرف تیمم میں بیمار شامل ہوتا ہے، مسافر شامل نہیں ہوتا، اس کو پانی ڈھونڈنا ہے۔ ٹھیک ہے، نمبر 4، اگر راہ میں کنواں مل گیا مگر لوٹا ڈول پاس نہیں ہے، اس لیے کنویں سے پانی نہیں نکال سکتی، نہ کسی اور سے مانگنے سے مل سکتا ہے، تو بھی تیمم درست ہے۔ اب اس کو یہ لگ رہا ہے بھائی 1 میل کے اندر پانی ہے میرے سامنے ہی ہے لیکن اب نکالوں کیسے کنویں کے اندر سے، تو پھر بھی تیمم وہ کر سکتی ہے، تو پانی نکالنے کا سلسلہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اگر کہیں مسئلہ نمبر 5، اگر کہیں پانی مل گیا لیکن بہت تھوڑا ہے، اور اگر اتنا ہو کہ ایک ایک دفعہ منہ، دونوں ہاتھ، دونوں پاؤں دھو سکے تو تیمم کرنا درست نہیں ہے بلکہ ایک ایک دفعہ ان چیزوں کو دھوئے اور سر کا مسح کر لے اور کلی وغیرہ کرنا یعنی وضو کی سنتیں چھوڑ دے، اور اگر اتنا بھی نہ ہو تو تیمم کر لے۔ دیکھیں فرض کرے اس نے پانی ڈھونڈا، اس کو پانی مل گیا، یا پانی ڈھونڈا نہیں تھا، اس کے پاس آلریڈی تھا مگر اتنا تھوڑا تھا کہ اب اس تھوڑے کو دیکھا جائے گا کہ کتنا ہے، اگر تو وہ ایک دفعہ منہ دھو سکتی ہے، کیونکہ دیکھیں وضو کے فرائض کیا ہیں، ایک دفعہ پورا منہ دھونا، ایک دفعہ ہاتھوں کو کونیوں تک دھونا، ایک دفعہ پاؤں کو ٹخنوں تک دھونا اور سر کا مسا، یہ 4 چیزیں وضو کے فرائض ہیں۔ باقی چیزیں جو ہم وضو میں کرتے ہیں نا وہ سنتیں ہیں، وہ فرائض نہیں ہیں۔ ٹھیک ہے، تو آپ اگر پانی کم ہے تو آپ فرض کا وضو بھی ادا کر سکتے ہیں، سفر میں یا جلدی میں ہیں یا فجر کی نماز چھوٹ رہی ہے، آپ اٹھے اتنی دیر سے ہیں کہ آپ کو لگ رہا ہے پورا وضو بنانے میں نماز چلی جائے گی، تو آپ فرض کا وضو ادا کر لیں، پانی کم ہے فرض کا وضو ادا کر لیں۔ ٹھیک ہے، فرض کا وضو کیا ہوتا ہے؟ یہی جو میں نے آپ کو بتایا، ایک دفعہ منہ دھونا، ایک دفعہ ہاتھ دھونا دونوں مگر کونیوں تک، ایک دفعہ پاؤں دھونا مگر ٹخنوں تک، اور ایک دفعہ سر کا مسح کر لینا، یہ آپ کا وضو ہے۔ بعض دفعہ آپ رش کی جگہ میں ہوتے ہیں، بازار میں ہوتے ہیں، کہیں باہر ہوتے ہیں، تو آپ فرض کا وضو ادا کر کے بھی اپنی نماز کو پکڑ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب یہ بتا رہے ہیں کہ پانی اتنا کم ہے کہ آپ فرض کا وضو بھی نہیں ادا کر سکتے، مطلب اتنا بھی نہیں کہ ایک ایک دفعہ ہاتھ منہ پاؤں اور سر کا مسح کر لیں، تب آپ تیمم کر سکتے ہیں، تب آپ کو اجازت ہے کہ آپ تیمم کر لیں۔ ٹھیک ہے، اگر بیماری کی مسئلہ نمبر 6،
اگر بیماری کی وجہ سے پانی نقصان کرتا ہے، اب دیکھیں ابھی تو ہم نارمل انسان کی کنڈیشنز پڑھ رہے تھے، اب یہ بتا رہے بیمار کی سچویشن. اگر بیماری کی وجہ سے پانی نقصان کرتا ہو، جیسے کبھی ہوتا ہے نا آنکھ کا جب سرجری ہوتی ہے تو کہتے ہیں منہ پہ پانی نہیں لگنا چاہیے، کوئی ایسی منہ کی کوئی سرجری ہوئی ہے، کچھ ایسا ہوا ہے، وہ ہوتا ہے نا کیا ہوتا ہے جو آئس کی کوئی بھی سرجری ہوتی ہے، آئس میں انجیکشن لگا ہے، آئس میں کچھ ایسا ہوتا ہے تو ڈاکٹر کہتے ہیں کہ پانی نہیں لگانا چاہیے، تو اس وقت آپ کس کیٹیگری میں آ گئے؟ آپ معذور کی کیٹیگری میں آ گئے، آپ بیمار کی کیٹیگری میں آ گئے. کسی دن میں آپ کو نا معذور کی کیٹیگری بھی پڑھا دوں گی کہ کب آپ بیمار کی کیٹیگری میں آتے ہیں. آپ خود سے ڈیسائیڈ نہیں کرتے ہیں کہ میں بیمار ہو گیا ہوں، اس کی بھی ایک کیٹیگری ہے جس کو سمجھنا ضروری ہے، جس کی تفصیل کو سمجھنا ضروری ہے کہ کب آپ معذور کی کیٹیگری میں آتے ہیں، کہ آپ اس وقت معذور کہلا رہے ہیں کہ آپ کے اوپر سے کون کون سی اللہ اپنی حدیں ہٹا لیتے ہیں. اگر بیماری کی وجہ سے پانی نقصان کرتا ہو کہ اگر وضو یا غسل کرے گی تو بیمار پڑ جائے گی یا دیر میں اچھی ہوگی تب بھی تیمم درست ہے. لیکن اگر ٹھنڈا پانی نقصان کرتا ہو اور گرم پانی نقصان نہ کرے تو گرم پانی سے غسل کرنا واجب ہے. البتہ اگر ایسی جگہ ہے کہ گرم پانی نہیں مل سکتا تو تیمم کرنا درست ہے. دیکھیں ایک اگر بیمار ہے، ٹھیک ہے، تو اب یہ بول رہے ہیں کہ بیمار تیمم کر سکتا ہے، لیکن بیماری کا بھی نوعیت کو دیکھنا ہوگا. ٹھنڈے پانی سے کر رہا ہے تو بیمار پڑ رہا ہے، لیکن گرم سے کر رہا ہے تو بیمار نہیں پڑ رہا. ٹھیک ہے، اب فرض کریں اس کو بخار ہے لیکن اب وہ اگر ٹھنڈے پانی سے وضو کرے گا یا وہ کرے گا تو ظاہر ہے اور بیمار پڑ جائے گا، لیکن وہ گرم سے کرے گا تو نہیں پڑے گا. تو پھر ایسی جگہ پہ پانی وہ گرم کر کے استعمال کرے، گرم کر کے وہ وضو بنائے یا نہائے. تیمم بیسیکلی نہانے کا بھی قائم مقام ہوتا ہے. کسی کو حیض ہے، کسی کو نفاس ہے، کسی کے اوپر جنابت ہے، اس کا غسل اس کے اوپر واجب ہے، تو تیمم بعض دفعہ نہانے کے لیے بھی نہانے کے بجائے بھی تیمم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، نہانے کی جگہ بھی تیمم کر سکتے ہیں اور وضو کی جگہ بھی تیمم، یعنی تیمم جو ہے نا دونوں کا قائم مقام ہے. نہانے کی جگہ بھی ریپلیسمنٹ کر سکتے ہیں اور وضو کی جگہ بھی ریپلیسمنٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن وہ یہ بتا رہے ہیں کہ اگر ٹھنڈا پانی نقصان دہ کر رہا ہے لیکن گرم نہیں کر رہا تو پھر آپ اس کو گرم کریں گے، گرم کر کے استعمال کریں گے، پھر حجت نہیں ہے کہ آپ وضو کے لیے تیمم کر لیں. تو کتنی ساری یہ کنڈیشنز ہے تیمم کی جو ذہن میں رکھنا ضروری کہ کب تیمم کر سکتے ہیں اور کب نہیں کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر پانی قریب ہے، مسئلہ نمبر 7، اگر پانی قریب ہے یعنی یقیناً 1 میل سے دور ہے تو تیمم کرنا درست نہیں. جا کر پانی لانا اور وضو کرنا واجب ہے. مردوں کی شرم کی وجہ سے یا پردے کی وجہ سے پانی لینے کو نہ جانا اور تیمم کر لینا درست نہیں ہے. یعنی کہ آپ کہہ رہی ہیں اتنے مرد ہیں، میں کہاں جاؤں وہاں لائن میں لگوں پانی لے کر آؤں، تو ایسا نہیں ہے. جو شریعت ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ پانی اگر 1 میل کے اندر موجود ہے تو آپ نے لانا ہے اور لا کے آپ نے اس کا وضو یا نہانے کا انتظام کرنا ہے. ٹھیک ہے، ایسا پردہ جس میں شریعت کا کوئی حکم چھوٹ جائے ناجائز اور حرام ہے. ٹھیک ہے، ایسا پردہ کہ وہاں لوگ موجود ہیں، مرد ہیں، میں تو نہیں جا رہی یا اس طرح کی کوئی چیز، تو یہ ناجائز اور حرام ہے، کیونکہ اللہ کہہ رہا ہے پردہ کر کے جاؤ، جا کے پانی لے کر آؤ. ٹھیک ہے، برقع اوڑھ کر یا سارے بدن سے چادر لپیٹ کر جانا واجب ہے. البتہ لوگوں کے سامنے بیٹھ کر وضو نہ کرے اور ان کے سامنے ہاتھ منہ نہ کھولے. ٹھیک ہے، اگر پردہ قریبی ہے تو ہاتھ منہ کھول کے ان کے سامنے وضو نہ کرے بلکہ پانی لے کر سائڈ میں ہو جائے اور پھر وہاں جا کے وضو کر لے. ٹھیک ہے، لیکن پانی ہے تو وہ تیمم نہیں ہوگا. نمبر 8، جب تک پانی سے وضو نہ کر سکے برابر تیمم کرتی رہے. یعنی اگر وہ بیمار ہے اور اب وہ پانی سے اس کو نقصان ہو رہا ہے، کوئی ایسی سرجری ہوئی ہے منہ کے اوپر، ہاتھ کے اوپر، پاؤں کے اوپر، تو پھر وہ تیمم کرتی رہے چاہے جتنے دن گزر جائیں، چاہے 50 دن ہو جائیں اور وہ بیمار ہے تو کچھ خیال یا وسوسہ نہ کرے کہ میں اتنے دن تک تیمم کیسے کر سکتی. جتنی پاکی وضو اور غسل کرنے سے ہوتی ہے اتنی ہی پاکی تیمم سے بھی ہو جاتی ہے. یہ نہ سمجھے کہ تیمم سے اچھی طرح پاک نہیں ہوئی. اپنے دماغ میں یہ گمان بھی نہیں لانا چاہیے کہ میں نے وضو نہیں کیا ہے، میں تیمم کر رہی ہوں تو میں پاک نہیں ہوئی ہوں گی. ٹھیک ہے، تیمم وضو کے قائم مقام ہے، تیمم نہانے کے قائم مقام ہے. اگر پانی اویلیبل نہیں ہے یا آپ بیمار کی واقعی کیٹیگری میں ہے تو پھر آپ تیمم کر کے پورا دھیان وہی رکھیں گے کہ میرا وضو ادا ہو گیا یا میرا نہانا ادا ہو گیا، جو جیسے میں پانی سے نہاتی ویسے ہی تیمم سے ادا ہو گیا. ٹھیک ہے، اچھا مسئلہ نمبر 9، اگر پانی مول بکتا ہے
تو اگر اس کے پاس دام نہ ہو، جیسے کہ کوئی بیچ رہا ہے پانی، ٹھیک ہے، گاؤں ہے، اب پانی وہ بیچ رہا ہے وہاں پہ، ٹھیک ہے، یا پاکستان میں بھی ابھی آپ آج کل سچویشن دیکھیں کہ پانی کے اندر گٹر کا پانی ملا رہا ہے جو نلوں میں آ رہا ہے، لیٹ سپوز اب آپ اس سے وضو نہیں بنا سکتے ہیں، اب پانی آپ کو خریدنا ہے، ٹھیک ہے، پینے کے لیے، استعمال کے لیے، ٹھیک ہے، اب آپ کے پاس اس وقت پیسے ہی نہیں ہیں، ٹھیک ہے، پانی خریدنے کے، فرض کرے بچے گئے ہوئے ہیں یا کوئی بھی ایسا مسئلہ ہے کہ آپ کے پاس کیش ہی نہیں ہے پانی خریدنے کے لیے، ٹھیک ہے، اگر پانی بکتا ہے، مول بکتا ہے، تو اگر اس کے پاس دام نہ ہو تو تیمم کر لینا درست ہے، اور اگر دام پاس ہو یا اس کا انتظام ہو سکتا ہو اور راستے میں کرایہ بھاڑے کی جتنی ضرورت پڑے گی اس سے زیادہ بھی ہے، یعنی کہ جا کر پانی لانے کے لیے جتنا پیسہ لگنا ہے اس سے زیادہ کا ہے یا انتظام ہو سکتا ہے، تو پھر پانی لینا ہی واجب ہے۔ البتہ اگر اتنا گرا بیچے کہ اتنے دام کوئی لگا ہی نہیں سکتا تو خریدنا واجب نہیں، تیمم کر لینا دوسرا۔ وہ اتنا مہنگا بیچ رہا ہے کہ 5 روپے کا پانی ہے 50 روپے میں بیچ رہا ہے، 100 روپے میں بیچ رہا ہے، اب آپ کو لگ رہا ہے وہ اتنا مہنگا بیچ رہا ہے میں کیا کروں، تو پھر آپ تیمم کر سکتے ہیں۔ اور اگر کرائے وغیرہ راستے کے خرچ سے زیادہ دام نہیں ہے تو پھر خریدنا واجب نہیں، تیمم کر لینا چاہیے، ٹھیک ہے۔ یہ ایکسیپشنل کیس ہے کہ کوئی اتنا مہنگا کر کے بیچ رہا ہے تو پھر آپ اس کو خرید لیں، ٹھیک ہے۔ ایک منٹ نظر دیکھ لیں کتنا لمبا ہے تو ہم آدھا بھی کر لیں گے، پھر آدھا اگلی کلاس میں۔ ہاں، تو ہم 1-2 پوائنٹ اور کر لیتے ہیں، پھر اس کے بعد اس کو 15 تک کر لیتے ہیں، آدھا اگلی کلاس میں کر لیں گے انشاءاللہ۔ اگر کہیں اتنی سردی پڑتی ہے اور برف پڑتی ہو کہ نہانے سے مر جائے گا، جیسے کہ ہمارے یہاں کینیڈا امریکہ کی بات نہیں ہو رہی کیونکہ ہمارے پاس تو ہیٹر چل رہے ہوتے ہیں، برف بہت پڑ رہی ہے لیکن اندر ہیٹنگ ہے پوری، ٹھیک ہے، بات ہو رہی ہے مری، ناران، کاغان، اس طرح کی جگہیں جہاں پر کوئی ہیٹر کا انتظام ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اتنی سردی پڑ رہی ہے اور اتنی برف پڑ رہی ہے کہ اگر وہ نہائے گا تو مر جائے گا، یا بیمار ہونے کا خوف ہے، یا رضائی یا لحاف وغیرہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ نہا کر اس میں گرم گرم لیٹ جائے، تو ایسی مجبوری کے وقت بھی تیمم کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ مسئلہ سمجھنا اس لیے ضروری ہے کہ بعض دفعہ نئے بچے ہنی مون پہ جاتے ہیں ایسی جگہوں پر اور پھر ان کی نمازیں چھوٹ رہی ہوتی ہیں، تو ان کو بحیثیت ماں باپ آپ کی ذمہ داری ہے کہ یہ بتا دیں کہ بھائی پاکی لے کے اپنی نماز ضرور ادا کر لینا، اور اگر ٹھنڈ اتنی ہے کہ پانی بھی اتنا ٹھنڈا ہے، ہیٹر نہیں چلا، پانی گرم نہیں مل رہا، تو پھر تیمم کر کے ادا کر لینا تاکہ ان کے ذہن میں رہے۔ بعض دفعہ بعض کو نماز پڑھنے کی عادت ہوتی ہے لیکن صرف اس وجہ سے چھوٹ جاتی ہے کہ سردی اتنی ہے، برف پڑی ہوئی ہے، اب وضو کیسے کرے ٹھنڈے پانی سے، تو وہ نماز چھوڑ دیتے ہیں۔ تو اگر آپ تھوڑا سا یہ چیزوں کو خود سمجھے ہوئے ہوں گے تو آپ ان کو سمجھا دیں گے کہ بھائی برف ہے یا کچھ بھی ہے، ٹھنڈا ہے، پانی اویلیبل نہیں ہے یا بہت ٹھنڈا ہے، تو پھر گرم کرنے کی گنجائش بھی نہیں مل رہی ہے، تو کم از کم تیمم کر کے نماز پڑھ لو تاکہ نماز نہ چھوٹے، یا پاکی کم از کم پورا دن نہ پاکی میں نہ گھومتے رہو، پاکی لے لو تاکہ پاک صاف ہو کے رہو، ٹھیک ہے۔ مسئلہ نمبر 11، اگر کسی سے کے آدھے سے زیادہ بدن پر زخم ہو یا چیچک نکلی ہو تو نہانا واجب نہیں بلکہ تیمم کر لے۔ دیکھیں آدھے سے زیادہ جسم پر زخم ہو کا مطلب جل گیا ہے جسم، یا کوئی ایسی چوٹ لگی ہے، کوئی ایکسیڈنٹ ایسا ہو گیا ہے کہ پانی نہیں لگا سکتے اس جگہ پر، یا کوئی چیچک نکلی ہو، چکن پاکس ہو گئی ہو، تب بھی وہ تیمم کر کے نماز پڑھے، نماز نہ چھوڑے۔ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ نماز نہ چھوڑے، ٹھیک ہے۔ مسئلہ نمبر 12، اگر کسی میدان میں تیمم کر کے نماز پڑھ لی اور پانی وہاں سے قریب ہی تھا لیکن اس کو خبر ہی نہ تھی تو تیمم اور نماز دونوں درست ہیں، جب معلوم ہو دہرانا ضروری نہیں، ٹھیک ہے۔ اگر کسی میدان تھا، میدان میں تیمم کر کے اس نے نماز پڑھ لی اور پانی وہاں قریب ہی تھا لیکن اس کو پتہ نہیں تھا، لیکن کیونکہ وہ میدان میں تھا اس کو خبر ہی نہ تھی، تو تیمم اور نماز دونوں درست ہیں، جب معلوم ہوگا تو دہرانا ضروری نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اگر مسئلہ نمبر 13، اگر سفر میں کسی اور کے پاس پانی ہو، اب آپ کے اپنے پاس نہیں ہے لیکن کسی اور کے پاس ہے، ایسی کوئی کنڈیشن ہو گئی ہے، تو اپنے جی کو دیکھے، اگر اندر سے دل کہتا ہو کہ اگر میں مانگوں گی تو پانی مل جائے گا تو بے مانگے ہوئے تیمم کرنا درست نہیں ہوگا، یعنی آپ کا دل کہہ رہا ہے ہاں یہ ذرا نائس لگ رہی ہے، اگر میں اس سے کہوں گی تھوڑا پانی دے دو تو یہ دے دے گی یا دے دے گا، تو پھر پانی کو مانگ لینا چاہیے، وضو کر لینا چاہیے۔ اور اگر اندر سے دل آپ کی گواہی دے کہ مانگنے سے وہ شخص پانی نہیں دے گا، کچھ نائس سا نہیں لگ رہا ہے، سفر میں ہے، ٹرین میں ہے، پلین میں ہے، ٹرین میں ہی زیادہ تر ایسا ہوتا ہے کہ پانی ختم ہو جاتا ہے، پلین میں تو چلو لاسٹ تک چل رہا ہوتا ہے،
لیکن ٹرین میں اکثر ایسا ہو جاتا ہے کہ پانی ختم ہو گیا، آپ کے کولر میں بھی نہیں رہا، باتھ روم میں بھی نہیں رہا، تو اب کیا کریں؟ تو ہمیشہ ٹرین میں چڑھتے وقت اپنی تیمم کی مٹی یا چیزیں ساتھ میں رکھیں تاکہ آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ پانی نہیں دے گا تو بے مانگے بھی تیمم کر کے نماز پڑھ لینا درست ہے، لیکن اگر نماز کے بعد اس سے پانی مانگا اور اس نے دے دیا تو نماز کو دہرانا پڑے گا۔ تو جب آپ نے بعد میں مانگا تو پہلے ہی مانگ لے تاکہ پتہ چل جائے کہ وہ دے رہا ہے یا نہیں دے رہا، اور پھر نماز ادا کر لے تیمم کر کے، ٹھیک ہے؟ مسئلہ نمبر 14، اگر زمزم کا پانی زمزمی میں بھرا ہوا ہے تو تیمم کرنا درست نہیں، زمزمیوں کو کھول کر اس پانی سے نہانا اور وضو کرنا واجب ہے۔ اگر زمزم کا پانی زمزمی میں بھرا ہوا ہے تو تیمم کرنا درست نہیں، زمزمیوں کو کھول کر اس سے پانی سے نہانا اور وضو کرنا واجب ہے۔ کیوں بتا رہے ہیں یہ؟ کیونکہ اب آپ کے دماغ میں کہیں یہ آئے، او یہ تو زمزم کا پانی ہے، اس سے میں کیسے تیمم کروں گی، اس سے میں کیسے نماز پڑھ سکتی ہوں، یا اس سے میں کیسے نہانے کا وہ کر سکتی ہوں، ٹھیک ہے؟ تو یہ بتا رہے ہیں کہ اس کو، اور آپ نے سوچا اپنے دماغ سے کہ یہ تو زمزم ہے، یہ تو صرف پینے کے لیے ہوتا ہے، تو یہ کہہ رہے نہیں ایسا نہیں ہے، پانی ہے ہی نہیں لیکن زمزم ہے، تو آپ زمزم سے وضو کر لیں، ٹھیک ہے؟ زمزم سے نہانے کا نہانا ادا کر لیں یا وضو اپنا ادا کر لیں، ٹھیک ہے؟ مسئلہ نمبر 15، کسی کے پاس پانی تو ہے لیکن راستہ اتنا خراب ہے کہ کہیں پانی نہیں مل سکتا، اس لیے راہ میں پیاس کے مارے تکلیف اور ہلاکت کا خوف ہو تو وضو نہ کرے، تیمم کر لینا درست ہے، ٹھیک ہے؟ کسی ایسی جگہ پر ہے کہ راستہ اتنا خراب ہے کہ وہاں سے پانی لینے جانا، لے کر آنا، ٹھیک ہے؟ اور ایسا لگ رہا ہے کہ راہ میں پیاس کے مارے تکلیف بہت محسوس ہو رہی ہے یا ہلاکت کا خوف ہو، اتنی زیادہ پیاس لگ رہی ہے، خوف ہو تو وضو نہ کرے، تیمم کر لے، تیمم کر کے اپنا کام کر لے، ٹھیک ہے؟ تو یہ یہاں تک رکھتے ہیں انشاءاللہ مسئلہ نمبر 15 تک۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے مجھے یاد دلانا ہے، جیسے میرے بالکل حزب الاعظم ذہن سے نکل گیا تھا، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے یاد رکھنا ہے کہ ہم نے مسئلہ نمبر 15 تک پڑھا ہے تیمم کا، تاکہ ہم اس کو آگے کور کر لیں گے، اور پھر مجھے جیسے تجوید کی کلاس کے ٹائم ہی بتا دیا کرے کہ ہم ابھی یہ 2 چیزیں پڑھ رہے ہیں، کیونکہ مجھے ایسے یاد پڑے گرین کارڈ بھی ہمارا پورا نہیں ہوا تھا، آخری کے شاید 1 یا 2 پیجز رہ گئے تھے اور پھر وہ میرے ذہن سے نکل گیا، ٹھیک ہے؟ تو مجھے یاد ضرور پلیز دلا دیا کریں کہ ہم کون سی چیز پڑھ رہے ہیں تاکہ ہم اس کے اوپر ذہن سے میرے نکل بھی جائے تو ہم اس کو کور کر لیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ مسئلہ ہے تیمم کا، تھوڑا تھوڑا کر کے ہم تیمم، معذور کے کیا بیان ہے، کب آپ دیکھیں اب عمر کے ہم اس حصے میں جا رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ کون سی ایسی کنڈیشن ہے جس کے اندر ہم معذور کی کیٹیگری میں آ رہے ہیں کہ ہم تیمم کر کے نماز پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ پانی تو واش روم میں ظاہر ہے موجود ہے نا، لیکن ہمیں پتا ہونا چاہیے نا کہ کون سی ایسی کنڈیشنز ہیں جس کے اندر ہمیں تیمم کی اجازت ہے، ہم نہانے کی جگہ تیمم کر کے پاک ہو سکتے ہیں، ہم وضو کی جگہ تیمم کر سکتے ہیں، تو یہ بھی سمجھنا ضروری ہے، یہ کنڈیشنز ہیں معذور کی جو اللہ نے بیان کی ہیں، ہم خود سے نہیں ڈیسائیڈ کر سکتے کہ ڈاکٹر نے کہا ہے، ڈاکٹر کے کہنے پہ نہیں، اللہ کا کیا حکم ہے، کب ہم اس کیٹیگری میں آتے ہیں، یہ ایک بہت بڑا ایک سمجھنے کی چیز ہے، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ یہ تیمم کے بعد اگر موقع لگا تو انشاءاللہ پہلے اسی ہی کو پڑھ لیں گے، ٹھیک ہے انشاءاللہ؟ تو میں دعا پڑھا دیتی ہوں، کسی کو کوئی سوال پوچھنا ہے تو ضرور پوچھ لے، اور تیمم کے سلسلے میں اگر کوئی سوال ہے تو وہ بھی انشاءاللہ ضرور آپ پوچھ لیجیے، ٹھیک ہے؟ پہلے میں دعا پڑھا دیتی ہوں تاکہ اگر کسی کو جانا ہے تو پہلے وہ چلا جائے۔ جی سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام وعلیکم ورحمۃ السلام اللہ وبرکاتہ۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جزاک اللہ۔ بتائیے کسی کو کوئی سوال تو نہیں پوچھنا ہے؟ نہیں ابھی تو سب سمجھ میں آ گیا، چلے الحمدللہ، الحمدللہ۔ آپ کو بھی سب صحیح سے سمجھ آ گیا نا؟ جی جی چلیں ٹھیک ہے، غور کیجیے گا بہت سے سوال ایسے ہوتے ہیں اس وقت سمجھ نہیں آ رہے ہوتے، لیکن پھر جب گھر میں ہوتے ہیں اس چیز کو سوچتے ہیں جو پڑھا تھا تو ذہن میں آ جاتے ہیں، تو اس کو لکھ کے رکھ لیا کریں تاکہ اگلی کلاس میں انشاءاللہ یاد آ جائے، اور اگلی کلاس میں آپ لوگوں نے ہوم ورک ہے کہ اپنا ایک نیا قرآن لے کے اور انشاءاللہ اس کے اوپر کور وور چڑھا کے اس کو ریڈی رکھنا ہے کہ اب یہ میرا قرآن ہے، تھوڑا سا ڈھونڈیں گے ادھر ادھر اسٹور پہ تو ضرور مل جائے گا انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ، جزاک انشاءاللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ اللہ وبرکاتہ۔